Assalamualaikum ji. Welcome to Rise and Shine. ये आपकी Thank you so much. Zohaib, आपने इतना मतलब और मैं क्या करूं देखिए how sweet is that. Thank you so much. मेरा शुरू से बहुत ख्याल करते थे लेकिन अब ज़्यादा ज़ोहेब ख्याल करने लगे. सही बात है. ये जो हमारे, मैं आपको बताऊं, तारीखी चीज़ हुई है इन दिनों में. जो कमेंट्स हमने नरेंद्र मोदी को दिए थे और वो थे किसके लिए? वो नरेंद्र मोदी और उसके एक्सट्रीमिस्ट जो आसपास के लोग हैं उनके लिए थे. और आप यकीन करें, ये तारीखी बात है ये, क्योंकि बहुत सारे लोग वीडियोस बना रहे थे. मैं तो गुस्सा था, मैंने निकाल दिया. 50 मिलियन भारतीयों ने उसको देखा है. और शेयर को तो आपकी सोच है कि कितना वो शेयर हुआ है. तो वो जिन लोगों के लिए था उनको लगा, और क्या ठा लगा. मैं कहती हूँ कमाल ही हो गया. ये मिसाइल हमारी तरफ से आपके लिए, एंजॉय आपके लिए. अच्छा, और उसमें देखें कमेंट्स में भी इंटरेस्टिंग बात ये है ना कि कमेंट्स में बहुत सारे कमेंट्स ऐसे भी आ रहे थे कि वो बात को डिफेंड करने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि सारे इंडिया में बैठे हैं तो वो फुली हमारे साथ वो तो उस तरह नहीं कह सकते ना कि हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं और इंडियन मीडिया ऐसा वैसा है. लेकिन बिटवीन द लाइंस वो बात कर समझाने के मैंने काफी कमेंट्स पढ़े जो बड़े रीजनेबल, और उन्होंने कहा कि वाकई क्योंकि जिस तरह जंग की कैफियत उन्होंने पैदा की उनके मीडिया ने, सूरत हाल में अल्फाज का चुनाव जैसा उन्होंने किया तो बहुत ही बिलो द बेल्ट था. हम तो ऐसा तस्वुर भी नहीं कर सकते हैं. तो ये ऐसे भारत से भी कमेंट्स आ रहे हैं. और प्लीज आपको, क्योंकि बहुत सारे अकाउंट्स तो इस वक्त बंद हैं, मेरा अकाउंट अभी तक आउट स्टाइल विद नादिया खुला हुआ है. आपने कुछ अगर लान तान करनी है, कुछ आपके दिल में रह गया, तो प्लीज वहाँ बहुत सारे भारतीय हर सेकेंड हर मिनट बहुत सारी बदतमीजी कर रहे हैं, बहुत सारे कुछ सजेशंस भी दे रहे हैं, कुछ मुनासिब भी बोल रहे हैं. आप प्लीज आप उनसे बात कर सकते हैं. ये जो है रूट खुला हुआ है, आप उनसे जरूर बात करें. लेकिन ओ माय गॉड, जितना देखा गया, जितना मैं आई वाज नॉट एक्सपेक्टिंग. बिल्कुल ऐसे ही है जिस तरीके से पाकिस्तानी कौम. लेकिन उसके पीछे पता एक बात होती है, मैं कभी आगे भी जाके आपको बताऊंगी, क्योंकि जिस वीडियो में मैं रो पड़ी थी वो एक इंस्टाग्राम पे मैंने क्लिप देखी थी जिसके बाद मैं हिल के रह गई. और ये जो मैंने नरेंद्र मोदी के लिए बड़ा जबरदस्त उनके यहाँ खुद ही धमाके करवा दिए, वो उसके पीछे भी वो क्या नाम है वो घटिया इंसान, वो कौन है? यस. उसका ना मैं सुन रही थी वीडियो और गाड़ी में थी, और मैंने जिस तरह सुना उसने कहा ना, नेवी वालों अपना हिस्सा डालो, कूदो कराची को, मजा आ जाए. उफ, मैं पता नहीं. अच्छा, अरे मैं घूम गई. उसके बाद फिर जो मैंने बोला, मैंने कहा देखिए आराम से, हम बातें बहुत हो गई, हम बड़ी तमीज से भी बात करें. वो ऐसा सुनाऊं ना इसको कि, और वो समझ आता है, क्योंकि देखिए कितनी वीडियोस बनी. 50 मिलियन तक जो चीज गई है, इसका मतलब उसमें इतना बारूद था कि वो इतने दूर तक जो है हिट की और इतना उसने डैमेज किया. समझिए इस बात को. तो वो जज्बात है ज़ाहिर है, और इंसान फिर कभी कभार ऐसा होता है. द राइट वर्ड्स, बिकॉज़ ये था कि ये तमीज और शराफत वाला टाइम नहीं था. कुछ ऐसा बोलें जो लगे, और क्या लगा है. वाह. अच्छा, ये जो हम इससे पहले एक वीडियो देख रहे थे उसमें बड़ी इंफॉर्मेशन उन्होंने दी और बताया कि पाकिस्तान को एज कैसे है. तो ये क्या, यानी आप देखें आई ओपनर ये उनके लिए भी है, भारत के लिए भी, और भारत के अंदर से ही अब वो कैसे स्ट्रेटेजाइज किया गया. उनके बड़े जाने माने एक्सपीरियंस डिफेंस एनालिस्ट ने बताया है कि हमने जंग जीती कैसे. हमारे जो, और ये उनको भी नहीं पता था कि हमारे एयरफोर्स के पास क्या एज है, क्या. अच्छा, 3-4 चीजें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के पास कंप्लीट विजिबिलिटी थी, यानी कि दुश्मन की क्या मूव्स हो सकती हैं, दुश्मन के कौन से ऐसे मोर्चे बने हुए हैं. सैटेलाइट विजिबिलिटी की बात कर रहे हैं. सैटेलाइट विजिबिलिटी की हम बात कर रहे हैं, क्योंकि जब आप अपने दुश्मन को देख लेते हैं और उसकी सारी हिकमत अमली आपके सामने होती है, तो फिर आप वो जो चेस की तरह मैदान में होता है ना, फिर आप इजी हो जाता है आपको अपना मूव करना. तो हमारे पास कंप्लीट विजिबिलिटी थी, एक बात उन्होंने बताई. दूसरी बात उन्होंने बताई कि ट्रैकिंग सिस्टम जो था ना हमारा, ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम, वो हमारा स्टेट ऑफ द आर्ट था और भारत से अच्छा था. और इसी तरीके से हमने ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम के जरिए अपने अहदाफ को निशाना बनाया और उन तक पहुंचे 100%. जहां भी यानी हमारे फजाइया के जवानों ने जो अपने तैयारे उड़ाए, JF-17 थंडर भी और J-10 भी, तो अपने आदाब को 100% निशाना बनाया. तो ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम. तो एक तो आपकी स्किल तो है ही पायलट्स की, लेकिन आज की जो एयरफोर्स एयर कॉम्बैट है उसको जीतने के लिए स्किल, आपका एयरक्राफ्ट ठीक है, इसके साथ बहुत सारी टेक्नोलॉजी चाहिए जिस पे अलग लोग काम कर रहे होते हैं. सुभान अल्लाह, आपने कितना प्यारा काम किया, और ये भारत को पता ही नहीं, अंदाजा ही नहीं. तो उन्होंने खुद, उनके डिफेंस एनालिस्ट ने कहा है कि ये 6 टेक्नोलॉजी की कमाल एज थे. ये 6 चीजों पे इन्होंने खास जो है ना जीती है जंग. उन्होंने सिग्नल इंटेलिजेंस की बात की है कि यहाँ पर भी पाकिस्तान को एज था भारत के ऊपर. और क्योंकि देखे ना, जब एक ऐसी कैफियत आई थी कि जहाँ पर उनके रडार्स वगैरह काम नहीं कर रहे थे और उनका जो एक
جہازوں کو گرانے کا جو سسٹم ہے جس کو ہم نے گرایا S-400 جی جی ان سسٹمز کو ہم نے مفروض کر دیا. تو عام الفاظ میں بولیں کہ آپ کے نا یہ جو ان کے جہاز تھے آپس میں نا ان کا ایک رابطہ ہوتا ہے, ایک لنک ہوتا ہے, وہ لنک ختم ہو گیا. تو جب وہ ہماری ایئر فیلڈ میں آئے ان کا آپس میں رابطہ جو مجھے ہمیں سمجھ آئی کہ وہ ختم ہو گیا, پھر وہ لوگ کیا آپس میں باتیں کر رہے ہیں وہ ہم سن رہے تھے. بالکل ایسے دس از آل ٹیکنالوجی, اور جنگیں ہی اب ایسے جیتے جاتی ہیں کہ آپ کا جذبہ, آپ کی اسکل اور ساتھ میں ٹیکنالوجی. بالکل, اور ڈیٹا لنکیج کی بھی انہوں نے بات کی ہے کہ ہم کوآرڈینیٹڈ انٹیگریٹڈ تھا ہمارا سارا ڈیٹا پاکستان کا, وہ یہ بتا رہے تھے. اس کی وجہ سے بھارت کو سنبھلنے کا کوئی موقع نہیں ملا, اور وہ جو کمیونیکیشن ہوتا ہے نا وہ بہت کوئک, پرومپٹ, سوئفٹ رہا پاکستان کا, کیا کرنا ہے, کیسے کرنا ہے, کب کرنا ہے, جس کی وجہ سے پاکستان نے یہ جنگ بھارت سے جیتی. ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ پاکستان کی فورسز اتنی ایڈوانس ٹیکنالوجی ان کے پاس آ گئی ہے. یہ ان کو اندازہ نہیں تھا کہ یہ ہم لوگ کر سکتے ہیں, اور ہمارے پاس ہم شوئیں مارتے بھی نہیں بہت زیادہ, عادت نہیں ہے. اور یہ چیزیں ہونی بھی ویسے میخل کانفیڈینشلی ہونی چاہیے تاکہ دشمن کو آپ کو پتہ ہی نہ ہو, لیکن اب ان کو پتہ چل گیا. بالکل, اب ان کو پتہ چل گیا پاکستان از اے سپر. تو آگے بڑھتے ہیں. ٹاپ سٹوری ہماری پہلی یہی ہے کہ بھارت کے وحشیانہ حملوں میں معصوم شہریوں کو نشانہ بنایا گیا. یہ پاکستانی ISPR کی طرف سے, پاک فوج کی طرف سے, حکومت کی طرف سے بتایا جا رہا ہے. 7 خواتین اور 15 بچے اس میں شامل ہیں. 40 شہری پاکستان کے شہید ہوئے ہیں, 121 معصوم شہری زخمی ہوئے ہیں, اور مادر وطن کے دفاع میں مسلح افواج کے 11 جوانوں نے, یہ دیکھ رہے ہیں آپ, 11 جوانوں نے جام شہادت نوش کیا ہے مارکہ حق میں. اسکواڈن لیڈر عثمان یوسف, دکھائیے ہاں یہ پکچرز, اسکواڈن لیڈر عثمان یوسف سمیت پاک فضائیہ کے 5 جوان بھی شہید ہوئے ہیں. ISPR کا یہ بتانا ہے کہ کسی بھی جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے پوری قوم تیار ہے, متحد ہے. صدر مملکت آصف علی زرداری, وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے مارکہ حق کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا ہے, اور صدر مملکت نے کہا کہ ہم اپنے شہداء کی قربانیوں پر ہمیں فخر ہے. پاکستانی قوم اور مسلح افواج بھارتی جارحیت کے خلاف سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑے رہیں گے ہمیشہ. تو یہ وہ لوگ ہیں, یہ وہ سپوت ہیں پاکستان کے جن کو ہم سلام پیش کرتے ہیں, جنہوں نے جام شہادت نوش کیا اور اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا اپنی دھرتی کے دفاع کے لیے. فیملیز کو, سب کو سلام پیش ہے ہماری طرف سے, پوری قوم کی طرف سے. بالکل, اور شہید تو زندہ ہوتا ہے نا, شہید زندہ رہتے ہیں. کہتے ہیں نا, اللہ بھی کہتا ہے کہ ان کا رزق بھی اللہ عطا کرتا ہے, تو کبھی بھی ان کو مردہ نہ تصور کرو. شہید زندہ ہے, اپنی ماں پر قربان ہوا ہے, تو کیسے مردہ ہم کہہ سکتے ہیں. اور انہوں نے دوام بخشا ہے اس قوم کو. یہ دیکھیں نا, انہوں نے اپنی جان تو دی ہے لیکن پوری قوم کو, اس ملک کو دوام بخشا ہے, اس ملک کی سرحدوں کا دفاع کیا ہے. تو بہت امپورٹنٹ ہیں یہ لوگ, بہت ضروری ہیں یہ لوگ. ان پر ذرا اپنی طرف سے نذرانہ عقیدت ان کے لیے پیش کریں, اور ان کی قربانیوں کو کبھی نہ بھولا جائے. تو ہماری حکومت نے بھی اعلان کیا ہے کہ یہ جو دن ہے 10 مئی کا, اس کو ہر سال منایا جائے گا, ہر سال ان کو یاد کیا جائے گا. یہ بھی بہت اچھی بات ہے, ہم بھولیں گے نہیں. یہ میں آپ کو بتاؤں, دنیا کو بتا دو, بھارت کو بتا دو, ہم بھولیں گے نہیں. اب ہم بھولنے والے ہیں نہیں. بالکل ایسے اس جنریشن نے جو دیکھ لیا نا, کیونکہ ہم سنتے تھے, پتہ بہت دفعہ ہمیشہ ہوتا تھا بارڈر پہ ٹینشن ہے, بارڈر پہ فائرنگ ہو رہی ہے, یہ وہ. اس دفعہ جو ہم نے دیکھا ہے, جو محسوس کیا, جو ہم سب پہ گزری ہے, کس طرح سے انہوں نے ہم پہ ظلم کیا ہے, کیسے جو ہمارا نقصان کیا, یہ ہم کبھی. تو جناب شہیدوں کو تو ہم یاد کرتے رہیں گے ہمیشہ, ہمارا فخر ہیں یہ شہداء. آگے بڑھتے ہیں. اچھا, اب اس کے بعد اب یہ کیفیت ہے, سنتاس معاہدے کی بہت بات ہو رہی ہے. سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی جنگی اقدام تصور ہوگا. ڈے فرسٹ سے, پہلے سے ہی جب سے بھارت نے شروع کیا ہے, ہم یہ اس بات کو واضح کر رہے ہیں, جوہری آپشن کبھی میز پر نہیں تھا. یہ وزیر دفاع اور وزیر خارجہ کی پیغامات دے رہے ہیں, اور امریکی وزیر خارجہ نے پیغام دیا کہ بھارت لڑائی روکنے کے لیے تیار ہے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے CNN کو انٹرویو دیا, اور انہوں نے کہا کہ بھارت نے دیکھ لیا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے. اسے علم ہو گیا تھا کہ کتنا سنگین یہ معاملہ ہو سکتا ہے, کتنا سنگین نقصان ہو سکتا ہے. ہمیں یقین تھا کہ ہماری صلاحیت اتنی مضبوط ہے کہ بھارت کو زمین اور فضا میں ہم شکست دیں گے. ہم نے اپنی برابری اور دفاعی توازن ثابت کر دیا. مثبت انداز میں آگے دیکھنا چاہیے, جامع مذاکرات کے ذریعے حل نکالنا ہوگا, لیکن سنتاس معاہدے کو, اس کی معطلی کو جنگ ہی تصور کیا جائے گا. بالکل, اب تو آپ کو پتہ ہی چل گیا ہمارے ہم کتنے کیپیبل ہیں, اور جس گریس سے ہمارے فورسز نے یہ جنگ لڑی ہے, یہ تو بالکل کاورڈلی ان کا ایکٹ تھا ہندوستان کا. اندھیرے میں جی نشانہ بنایا آپ نے معصوم لوگوں کو, اور اپنے لوگوں کو یہ بتایا کہ جی ہم نے تو ٹیررسٹ کو نشانہ بنایا اور پاکستان نے ہمیں روکا ہے. ارے بھائی واہ, مطلب آپ کسی کی ملک میں انٹر ہو کے آپ ان پہ دھماکے کر رہے ہیں, میزائلز گرا رہے ہیں, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آپ کو روکا کیوں, اور مطلب کس کی اجازت سے آئے یہاں. اور یہ بڑی ایک ٹریشی طریقے سے انہوں نے کیا, کس میں کوئی ڈگنیٹی تھی نہیں, کوئی گریس نہیں تھی. اور ہم نے جب پھر جواب دیا, فجر کی
नमाज बिल्कुल, के हमने बाद, रात के उसके अंधेरे में बाद हमला नहीं किया, रात की बिल्कुल, तारीकी में हमला नहीं बिल्कुल, किया हमने, सबके सामने, ताकि सुबह के दुनिया उजाले में देखे, किया। दुनिया अच्छा जी, देखे, और हमने उनके एक भी सिविलियन को टारगेट नहीं किया, उनकी अमेजिंग ग्रेस। फौजी तरफ से बात ये चल रहा है। तरीका होता है, आपकी नीयत सही हो ना, अल्लाह मदद। बिल्कुल ऐसे। अगली टॉप स्टोरी बड़ी इंपॉर्टेंट है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप दौरा सऊदी अरब पर हैं और दोनों ममालिक के दरमियान हथियारों की खरीदारी का 142 बिलियन डॉलर का मुआहदा तय पाया है। और बड़ा किसने इंपॉर्टेंट, खरीदा है और किसने बेचा ये है? एक दूसरे से ज़ाहिर दिफाई जो मामलात हैं, जो हथियारों की खरीदारी है, अमेरिका बेचेगा सऊदी अरब को, अमेरिका कुछ और नहीं बेचता वैसे। बहुत सारी चीजें अभी तो कोशिश कर रहे हैं ना कि अपने मुल्क में बनाएंगे तो बेचेंगे ना, वो इसलिए तो हिकमत अमली बनाया। खैर, दोनों मुल्कों के अगर आप दरमियान जंगे आप रोकना चाहते हैं और उसके बाद आप हथियार बना रहे हैं, तो मेरी समझ में तो नहीं आता कि हम इतने हथियार बना ही क्यों रहे अच्छा, हैं। इस दौरे की थोड़े से और बता दें। बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है इस दौरे के दौरान। एक तो डोनाल्ड ट्रंप ने बात भी की है, मीडिया से भी गुफ्तगू की है, और उन्होंने बताया है कि मैं दोनों मुल्कों की तारीफ की है। खैर, उन्होंने पाक भारत से मुताल्लिक उन्होंने कहा कि तामुल का मुजाहरा किया गया और मैं किसी भी वक्त शाइए पे दोनों मुल्कों को बुला सकता हूं, ये भी बात हुई है। अच्छा। कि इस यानी जो मामलात हैं पाकिस्तान और इंडिया के देरीना मामलात हैं, इनको हल करने के लिए तो अच्छा, एक और पेशरफ्त हुई है कि शाम से मुतालिक उन्होंने सैंक्शंस हटा दिए हैं। और एक और चीज उन्होंने सऊदी अरब से रिक्वेस्ट की है, उन्होंने कहा मैं बहुत खुश हूंगा, मुझे दिली खुशी होगी अगर इसराइल को तस्लीम कर ले सऊदी अरब। तो ये उन्होंने उनके सामने एक टेबल पर बाकायदा तौर पर एक बात ये रिक्वेस्ट है या शर्त है? नहीं, ये रिक्वेस्ट है। ये रिक्वेस्ट उन्होंने किया कि मैं बहुत खुश हूंगा कि अगर इसराइल को सऊदी अरब तस्लीम कर लेता है। तो ये उनका दौरा बड़ा इंपॉर्टेंट है इन हालात वाक़यात में, जब पाक भारत जंग का माहौल, वो सारी बातें जो पूरी दुनिया को अफेक्ट करती हैं, मुसलमान के जो मालिक हैं उनको अफेक्ट करती हैं, तो ये इस पे नजर रखना बड़ा जरूरी है कि क्या बातें हो रही हैं और क्या तय पाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। पाक भारत जंग के बाद बड़ी एक सूरत हाल काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग भी होती जा रही है। अच्छा, हम सोशल मीडिया की बात कर रहे थे नादिया, सोशल मीडिया का इस्तेमाल किस तरीके से करना है और आज़ादी इज़हार राय क्या है, फ्रीडम ऑफ स्पीच, एक्सप्रेशन क्या है, इसकी कोई बाउंड्रीज है भी या नहीं, जब मुल्की मफाद आता है तो क्या मुल्की मफाद को मुकद्दम रखना है या नहीं। तो हमने इस दौरान ये देखा जब पाक भारत कशीदगी हुई तो बहुत से पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के बाहर जो लोग बैठे हुए हैं, उन्होंने अपना सोशल मीडिया अकाउंट का गलत इस्तेमाल किया, अपनी रीच का गलत इस्तेमाल किया, डिसइंफॉर्मेशन फैलाई, नेगेटिव प्रोपेगेंडा भी किया, जो कि बड़ा हैरानकुन था। तो उस बारे में अब उस वक्त तो मेखल चलता रहा, लेकिन अब जब चीजें थोड़ी बेहतर हुई हैं तो अब इनको मेखल पकड़ा जा रहा है ना। तो मैं जरा सा खबर दे दूं, फिर उसके बाद हम तजिया भी लेंगे। दौरान जंग पाक फौज और रियासत के खिलाफ पोस्ट करने वाले 1795 सरकारी हाजिर सर्विस मुलाजमीन, बैरून मुल्क से 1187 ओवरसीज पाकिस्तानीज और 2545 रिटायर्ड मुलाजमीन की शनाख्त कन्फर्म हो गई है। कई यूट्यूब चैनल्स भी बंद कर दिए गए हैं। तो ये है खबर। इतने लोग ऑपरेट कर रहे थे ऐसे? जी बिल्कुल ऐसे। तो ये हैरान हूं, तो ये तो देखिए शुरू से चलता आ रहा है ना, ये मीडिया वॉर में तो EU डिसइंफो लैब है। अच्छा, सीनियर साहब और तजियाकार मुबशिर लुकमान साहब ने मैं ज्वाइन किया है। मुबशिर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। अच्छा, इस दौरान जब ये पाक भारत जंग हो रही थी तो ये एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था, ठीक है, बहुत ज्यादा कॉन्फ्रंटेशन और बहुत ज्यादा एक गर्मा गर्मी थी सियासी माहौल में, लेकिन ये सोचा जा रहा था कि अगर इस तरह का माहौल होता है तो सब मिलकर अपने सोशल मीडिया का हर प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। आप जरा इस पर तजिया दीजिए। देखें जी, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया प्रोग्राम में लेने का। दूसरी बात आपको मैं बताऊं, मैं इस बात में बड़ा क्लियर हूं कि जो पाकिस्तान का मुश्किल वक्त में साथ नहीं दे सकता बल्कि पाकिस्तान के खिलाफ होता है जी। उसको कोई हक नहीं है कि वो पाकिस्तानी कहलाए, पाकिस्तान का शनाख्ती कार्ड रखे, पाकिस्तान का पासपोर्ट रखे। ऐसे लोगों पे मैं तो 1000 बार लानत भेजता हूँ जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करें, जो पाकिस्तान की तकलीफ में खुश हो, जब हमारे बच्चे शहीद हो रहे हो, जब हमारी औरतें शहीद हो रही हो, तो वो उसको प्रमोट करें विद सर्टेन अमाउंट ऑफ जॉय। ऐसा तो कोई जानवर भी नहीं कर सकता। तो ये तो धरती है, हमारी माँ है, और ये अपनी माँ के खिलाफ अगर उन्होंने कॉन्स्पायर किया, कंस्पिरेसी की या कोई भी कमेंट किया, दे शुड पे द प्राइस। इस पे तो मैं गवर्नमेंट के बिल्कुल साथ हूँ, गवर्नमेंट को सपोर्ट करूंगा, बल्कि गवर्नमेंट को कहूंगा कि कड़ी से कड़ी सजाएं दें इन लोगों को। सही है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये वैसे आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इतनी बड़ी तादाद, जो मैंने भी खबर पढ़ी है, 2000, 1700 बाहर के लोग, फिर उसके बाद रिटायर्ड ऑफिसर्स भी कुछ ऐसे हैं, ब्यूरोक्रेसी में लोग हैं ऐसे, तो ये 5th जनरेशन वॉरफेयर में हमें इस पे नजर रखनी पड़ेगी कि EU डिसइंफो लैब और कहीं से फंडेड ही ऑब्वियसली होते हैं ना, इस तरह ही चलता है ना मामला ये। बिल्कुल नहीं, असल में बात यह है कि कई लोग प्रोपेगेंडा का शिकार होते हैं। पहले का एक हिंदुस्तान का प्रोपेगेंडा था कि पता नहीं हम इतनी बड़ी फोर्स है, इतनी बड़ी इकोनॉमी है, इतनी बड़ी आर्मी है,
اور ان کے ٹی وی چینلز یا ان کے یوٹیوب دیکھ دیکھ کے کئی لوگ جو ہے مرعوب ہو گئے کہ ہم ادھر سے کراچی بلاک ہو جائے گا, ادھر سے اسلام آباد آ جائیں گے, ادھر سے لاہور انٹر ہو جائیں گے, تو پتہ نہیں ہم کہاں جائیں گے. تو وہ انہوں نے کہا کہ ایسا کرو کہ پاکستان کو خدا نہ خواستہ جب نقصان پہنچے تو لوگ کہیں یہ دانشور تھے جن کو سمجھ تھی ساری باتوں کی. یعنی خود ہندوستان کو, اسرائیل کو, امریکہ کو, کسی کو یقین نہیں تھا کہ پاکستان اس طرح سے اسٹرائک کرے گا ان کو جس طرح سے پاکستان نے اسٹرائک کیا. تو یہ دانشور جو ٹائپ لوگ ہوتے ہیں نا, یہ اپنے آپ کو سیلف پروکلیم دانشور, ان کا خیال ہوتا ہے کہ یہ بڑے عقل مند ہے. ان کو اتنی سختی سے ڈیل ہونا چاہیے ان کے ساتھ کہ ان کو لگ پتا جائے, کیونکہ they were a victim of their own propaganda, جو یہاں بیٹھ کے اداروں کے خلاف کرتے رہے, برداشت کرتے رہے, اور پھر باہر والوں کے ساتھ مل جاتے ہیں. مجھے کسی سے, ان میں سے کسی کے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں ہے, and there is no love lost. چاہے اس کا میرا سگا بھائی بھی ہو, he should be punished. اور یہ ان کے اپنے سینئر جرنلسٹ کہہ رہے تھے کہ صحافت کا قتل ہوا ہے بھارت میں, اور کچھ جو تھوڑے سے بہتر جن کی ریپوٹیشن تھی, برکھا دت جیسے جرنلسٹ, ان کی بھی ریپوٹیشن اور امیج بالکل ان کے تیاری کی طرح نیچے گرا ہے. نہیں, میں نے تو برکھا دت کو بلاک کر دی ہے. میں نے برکھا دت کو تو اپنے فون پہ بلاک کر دیا, میں تو اب اس کی عزت کر ہی نہیں سکتا. صحیح بات. یہ آپ کو کیا لگتا ہے ان کے اوپر پریشر تھا, یہ خود پاگل ہو گئے, انہوں نے ایسی رپورٹنگ کی کیوں؟ پریشر اپنی جگہ پہ, مور لوئل دین دا کنگ. میری ابھی صبح کو مجھے جواب آیا 2 بھارتی صحافیوں کا. کل رات کو میں نے ان کو میسج کر کے سویا تھا, میں نے کہا یار آپ اپنے شو پہ لینا ہے. تو وہ, اور بڑے سینئر صحافی ہیں, اخباروں کے ایڈیٹرز ہیں, انہوں نے کہا کہ پلیز سمجھیں اس وقت کے شو پہ آئے یا کسی بھی شو پہ آئے پاکستان میں تو ہمیں اٹھا کے لے جائیں گے, ہمیں بک کر دیں گے اور ہمیں اندر کر دیں گے, چاہے ہم جو مرضی بات کریں. تو ہندوستان میں تو ایک پالیٹکس آف وکٹمائزیشن چل رہی ہے. یعنی پاکستانی صحافی کتنے جا رہے ہیں انڈین شو میں, اچھا کریں برا کریں, ان کے اوپر کوئی پرچے نہیں کٹ رہے, ان کے اوپر کوئی ایف آئی آر کٹ رہی, ان کو کوئی اٹھا نہیں رہا, ان کو کوئی پریشر نہیں ہے. لیکن ہندوستانی صحافیوں کے اوپر یہ بہت بڑا پریشر ہے. لیکن برکت تک جیسے لوگ جو ہے نا, کو ان سے بندہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ یار آپ غلط خبر دیں گے نہیں, غلط نیوز دیں گے نہیں, آپ چپ کر جائیں گے. ٹھیک ہے نا. آپ مثلا مجھے کیا مجبوری ہے کہ میں 365 کے اوپر بیٹھ کے کوئی غلط نیوز دے دوں, جی کوئی مجھے فلاں نے کہا, اگر میں چپ کر جاؤں گا میں اس دن سیک لیو لے لوں گا یا نہیں جاؤں گا. 100 طریقے ہوتے ہیں, اور انکنفرم سورسز لکھ دیتے ہیں آپ, کچھ نہ کچھ تو کر دیتے ہیں نا. یہ ایسے نہیں ہوتا. اچھا, ایسے نہیں ہوتا. ہمارے پاس بھی بڑی خبریں آئی تھی اس لڑائی میں. ہم نے الحمدللہ پاکستانی میڈیا, میں اوور آل پاکستانی میڈیا کی بات کر رہا ہوں, 1 یا 2 انسٹنسز ہوں گے کہ جس میں شاید کسی سے کوئی بات سلپ ہوئی ہے یا کوئی غلط ہو گئی ہے, لیکن مور اور لیس پاکستان میڈیا نے بڑا ایک بیلنسڈ اور میچور رول پلے کیا ہے, اور میڈیا بھی ہمیں اکنالج کر رہے ہیں اس پہ. جی مجھے بتائیں کہ آپ تو تھوڑا سا مارجن دے رہے ہیں کہ دے گاٹ کیریڈ اوے بائی دا انڈین میڈیا پروپیگنڈا, یہ وہ ساری چیزیں, لیکن دیکھیں جو پاکستانی اوریجن کے لوگ جو انٹینشنلی ایسا کر رہے ہیں, وہ آپ بہتر جانتے ہیں مجھ سے کہ ان حالات میں ایسا کیا جس کی وجہ سے یوٹیوب چینلز کچھ بند کیے ہیں, تو یہ اس کو بھی تو انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے نا, اور ان کے نام سامنے آنے چاہیے, لسٹیں آنی چاہیے, یہ وہ لوگ ہیں انہوں نے یہ کہا. یہ تو دیکھیں میں آپ کو ایک بات اب فرض کریں آپ, میں چلے نام لے دیتا ہوں یار, کچھ لوگ جن کے ہوں گے بلاک, جیسے محیط پیرزادہ. محیط پیرزادہ کا آپ کو پتا, اس نے اپنے مرے ہوئے باپ کے انگوٹھے لگوائے اپنی پراپرٹی لینے کے لیے. محیط پیرزادہ کا آپ کو پتا ہے کہ وہ اس کی والدہ اس کے ساتھ تھی اسلام آباد کے گھر میں, ان کا بڑا گروسم قسم کا مرڈر ہو گیا. وہ اسی کمرے میں تھا, کہتا جی تو سوتا رہا, مجھے نہیں پتا چلا کس وقت مرڈر آیا اور ان کو مار کے چلا گیا, کوئی آواز نہیں آئی, اور تھوڑے عرصے کے بعد وہ گھر اس کے نام ہو گیا. ابھی اس ٹائپ کے لوگ جو ہیں, ان سے ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ پاکستانی ہے, یہ اپنی ماں کا نہیں ہوا, وہ پاکستان کا کیسے ہو سکتا ہے؟ ان کو تو دبانا چاہیے. جیسے ان the words of شیر افضل مروت, ان کا تو لائف کا تھیسس ہی بڑھ گیا. ٹھیک ہے نا. تو ان سے کیا امید کرنی, اور ان لوگوں کے اوپر جن لوگوں نے یوٹیوب کے اوپر, ٹویٹر کے اوپر, ایکس کے اوپر پاکستان کے خلاف اگر کوئی بات کی ہے, ان کے اوپر میں کہتا ہوں سب سے جو کڑے سے کڑا لا ہے نا, وہ اپلائی ہونا چاہیے, کوئی معافی نہیں ہونی چاہیے. اور ایون آئی تھنک
کہ کچھ لوگ جو اس واقعے سے کچھ مہینے پہلے بھی فوج کے خلاف بہت غلط باتیں کر رہے تھے، پیپل لائک وجاہت سعید، جو کہ ایک زمانے میں وار کی یہ کیا کہتے ہیں نا فورسز کے، یار وہ پیپل تو نہیں ہے نا، وہ دیکھو وہ اس وقت رپورٹنگ کرتا تھا. ایسے جانور ہیں جو کھا پی کے اسی ملک سے، یہ کون آدمی ہے جو آپ دیکھیں پہلے ویڈیوز بناتا تھا فوج کی اس میں ٹریننگ کے لیے یہ وہ، اس کے بعد یہ ایسا گھوما ہے کہ اس نے اور ایئر فورس چیف کے بارے میں اتنی غلط باتیں کی بغیر کسی ثبوت کے، یہ وہاں یو کے جا کے بیٹھ گیا. یہ کیا مسئلہ ہے، یہ کون آدمی ہے؟ پہلے آپ کو میں ایک بات بتا دوں نادیہ جی کہ پاکستان ایئر چیف، پاکستان آرمی چیف، پاکستان نیول چیف، یہ تینوں جو تھے نا اپنے اپنے وار روم سے بیٹھ کے اپنے آپریشنز کو خود پرسنلی لیڈ کر رہے تھے. ٹھیک ہے نا، پہلے تو ان ساروں کو سلام ہے، ان ساروں کو سلوٹ ہے جو انہوں نے کام کیا. اور کو مذاق تو نہیں، پوری دنیا مان رہی ہے کہ اب دنیا کہہ رہی ہے کہ ہمارے وار کالجز میں یہ وار اسٹریٹجی پڑھائی جانی چاہیے جو پاکستان نے کیا. اور یہ اگر بیٹھ کے اس طرح کی گھٹیا باتیں کرتے ہیں وہاں پہ، تو میں تو کہتا ہوں ان کی ساری پراپرٹی، ان کے رشتہ داروں کی پراپرٹی، ارے بڑی پراپرٹی ان کے پاس یہاں بڑی بالکل یہاں پہ بند ہونی چاہیے. اور ان کی ہر قسم کی مراد، ان کا لیکیج پاکستان کینسل ہونا چاہیے. جس کے ٹکڑوں پہ پلنا ہے کتوں کی طرح پالے ان کتوں کو جس نے بھی پالتا ہے. جب ایک بار یہاں آ نہیں سکیں گے پھر میں دیکھتا ہوں ان کی ویلیو کیا رہتی ہے. آپ کا بڑا اچھا ایکسپیرینس، آپ اتنا اچھا بولتے ہیں. مبشر پلیز وجاہت سعید پہ ایک شو کیجیے ایکسکلوزیو. وجاہت سعید ایک ہے، میں نے تو اوروں پہ بھی کیا ہے، میں اس پہ بھی کرتا، لیکن میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، یاد رکھیں میری بات، کہ کوئی کرائسس آتا ہے نا، جب کوئی مشکل آتا ہے ایک گھر کے اوپر، ایک فیملی کے اوپر، ایک انسان کے اوپر، تو آپ کو اپنے وہ کہتے ہیں نا دوستوں کا اور پہچان ہو جاتی ہے. اس کرائسس میں ہمیں کم از کم یہ پتا چل گیا کہ کون عزت دار ہے اور کون بے غیرت اور بے شرم لوگ ہیں. اور یہ سوشل میڈیا پہ کیمپین کرنے والے لوگ ہیں پاکستان کے خلاف، پاکستان کے اداروں کے خلاف، میں ان کو کسی لحاظ سے عزت دار نہیں سمجھتا. جی بہت شکریہ مبشر لقمان صاحب، آپ نے وقت دیا. اور بالکل صحیح وہ کہہ رہے تھے کہ سوشل میڈیا پر ہی ہے اور عملی طور پر کچھ کرنا نہیں ہے. لاکھوں لوگ جمع ہو گئے ہیں، کروڑوں لوگ جمع ہو گئے ہیں، اور یہ میں بتا رہی ہوں نا کہ یہ جس کی میں نے بات کی یہ تو پہلے ہی شروع ہو گیا تھا. یہ تو اس اٹیک سے پہلے کچھ عرصے سے پہلے نام خراب کر رہا تھا ہماری آرم فورسز کا. ایسے لوگوں کو اب بھی پکڑیں، یہ ٹائم ہے. انہوں نے اسی وقت نا، اور یہ کیا کرتے ہیں ملک چھوڑ کے پہلے چلے جاتے ہیں، یو کے وغیرہ شفٹ ہوتے ہیں، پھر وہاں سے بکواس کرتے ہیں. ان کو بھی پکڑیں، ان کو چھوڑنا نہیں، ان کو بھی معاف کیا جائے. اب ایکٹ آ چکا ہے اور اس سلسلے میں بہت سے لوگوں کے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہیں، بہت سو کے یوٹیوب چینلز بند ہو رہے ہیں. آپ نے کیا کہنا ہے، کیا نہیں کہنا ہے؟ آزادی اظہار رائے کی آڑ میں یہ سب کچھ آپ بند کریں، کیونکہ آپ اگر آزادی، اچھا ایک میں ابھی لیتا ہوں گیس کو، آزادی اظہار کی بات کریں نا، ہم بہت زیادہ پاکستان میں بات کرتے ہیں کہ یہاں پہ یہ نہیں ہے وہ نہیں. آپ ذرا دیگر ممالک پہ تو دیکھیں جا کے، یعنی ہر چیز اپروو ہو کے آتی ہے. جو انٹرنیشن میڈیا، بڑے بڑے نام میں لوں گا نہیں، بڑے بڑے نام میں لوں گا نہیں انٹرنیشنل میڈیا، لیکن وہ بھی وہاں بھی اپروو ہو کے آتی ہے چیز کہ آپ نے چلانا ہے یا نہیں چلانا. تو پاکستان میں بیٹھ کے صرف آپ مڈل ایسٹ میں کوئی بھی واقعہ ہو جائے، آپ کو اجازت نہیں کہ آپ ویڈیو تو چھوڑیں، اس کے بارے میں آپ تصویر لگائیں، دیکھیں آپ کے ساتھ کیا کرتے ہیں. ٹھیک ہے، انہوں نے اپنا امیج کی اور ان کی اپنی سیکیورٹی کا طریقہ ہے. ہمیں بھی آئی تھنک اب پتہ اب یہ سختیاں کر دینی چاہیے. یہ سختی ہونی چاہیے کہ کیا بولا، کس نے بولا، اور پھر اس کے بعد جو ہے نا اس میں پیکا ایکٹ بھی آ گیا ہے، ریگولیٹ یہ آہستہ آہستہ ہو رہی ہے یہ چیزیں، فائر وال وغیرہ بھی لگ رہی ہیں. یہ ڈیمیجنگ ہے. یہ بات نہیں کہ کسی کی ریپوٹیشن، آپ اپنے ملک کو کمزور کر رہے ہیں، اس چیز پہ تو اجازت ہی نہیں ہونی چاہیے. اچھا اب ہم ذرا اس پر مزید کچھ بات کرتے ہیں. نگہدار صاحب نے جوائن کیا، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ بھی ہیں اور ڈیجیٹل رائٹس سے متعلق بھی اویئرنیس پھیلاتی ہیں، ایکسپرٹ ہیں. بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. یہ جو ہم بات کر رہے ہیں نگہت صاحبہ، یہ یعنی کافی پہلے سے یہ پرابلم چلتی آ رہی ہے. ہم نے پیکا ایکٹ بھی لے کر آئے ہیں، کارروائیاں بھی ہو رہی ہیں، لیکن یہ خاص طور پر ایکسپوز اس دوران ہو گیا جب انڈیا پاکستان کی وار کسی صورتحال بن گئی. اور وہاں تو کوئی ٹالرنس ہے ہی نہیں نا، جب آپ پاکستان کے خلاف نیگیٹو پروپیگنڈا کریں گے ایسے کروشل مومنٹ پر. آپ نے کیسے اس سارے کو آبزرو کیا سب چیز کو؟ ہم لوگ کافی گہری نظر سے مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن کو دیکھ رہے تھے کہ اس کرائسس کے دوران کس طریقے سے مس انفارمیشن پھیلائی جاتی ہے. تو ہمارا جو زیادہ تر مشاہدہ تھا اور جو ڈیٹا ہم نے کلیکٹ کیا وہ یہ تھا کہ بہت زیادہ مین اسٹریم میڈیا جو انڈیا کا ہے وہاں سے فیک نیوز اور مس انفارمیشن کو پھیلایا گیا، اور پھر آن لائن پروپیگنڈا جو ہے وہ ان کے آن لائن اکاؤنٹس کے ذریعے سے بہت زیادہ ہوا. پاکستانی اسپیس جو ہے وہ ایک بڑی اچھی بات ہماری اسپیس میں یہ ہوئی کہ ٹویٹر جو ہے وہ ان بین کر دیا، اور اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ
بالآخر حکومت پاکستان کو اس بات کا اندازہ ہو گیا ہے کہ اگر آپ چیزیں زیادہ بین کریں گے تو اس سے مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن پھیلے گی، اور اگر آپ چیزوں کو ان سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو کھولیں گے تو اس سے نیریٹیوز جو ہیں وہ ہمارے اور زیادہ بڑھیں گے اور پھیلیں گے، اور لوگوں کو پتہ لگے گا کہ ہمارا اپنا ملک کا نظریہ کیا ہے۔ تو میری نظر میں تو ٹویٹر کو اسی لیے ان بین کیا گیا تاکہ جو مس انفارمیشن دوسری سائٹ سے آ رہی تھی اس کا مقابلہ کیا جا سکے، اور بہت سے پاکستانی جو ہیں وہ بڑے ڈٹ کے کھڑے ہوئے، بڑے فیکٹ چیکرز تھے، فیکٹ چیکنگ کی گئی، لیکن آف کورس مس انفارمیشن ہماری طرف سے بھی آئی ہے اور وہ بہت ذرائع سے آئی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم پیکا ایکٹ کی تو بات کرتے ہیں، لیکن پیکا کا جو قانون ہے اس میں پینلائز تو فیک نیوز کو بہت پہلے سے کیا گیا ہے، کرمنلائز یہ ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے کورٹس میں بھی ٹرائی کرنا چاہیے ان کو، جو جس کیٹیگری میں اب یہ فال کر رہے ہیں۔ اچھا ہوا کہ ہم آپ کو ڈھونڈتے، آپ کے پیچھے آتے، آپ خود ہی نا باہر آ گئے۔ فیک نیوز جو ہے نا اس کو کرمنلائز بھی کرنا کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ یہ ضرور ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ کون کس ڈس انفارمیشن جس سے ایکچوئل اگر ہارم پہنچ رہا ہے کسی کی زندگی کو، کسی کو خطرہ آ رہا ہے، تو پھر ہماری عدالتوں کو دیکھنا چاہیے کہ آپ کس طریقے سے تشریح کرتے ہیں قانون کی۔ لیکن اگر قانون کو بالکل بلیک اینڈ وائٹ طریقے سے پڑھا جائے گا یا اس پہ عمل درآمد ہوگا اور عدالتیں پراپر طریقے سے اس کی تشریح نہیں کریں گی تو دیکھیں وہ بھی مسئلہ ہے۔ تو ہم لوگوں کو اے آئی کا بہت استعمال کیا گیا ان جو فیک ویڈیوز میں، اس دفعہ ہم نے دیکھا کہ اے آئی کا کیسا استعمال ہوا کہ پوری سٹیٹمنٹس چل رہی ہیں اور لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی شخص بات کر رہا ہے، بٹ یہ کتنا ڈینجرس تھا؟ بہت ڈینجرس تھا یہ جی۔ ڈیپ فیک کا جو استعمال ہے ہم نے پہلے بھی دیکھا تھا، اپنے الیکشن کے دوران بھی دیکھا تھا، لیکن اس دفعہ جو ہم نے استعمال دیکھا وہ تو کافی سوفسٹیکیٹڈ تھا کہ اس میں کچھ ایسی ویڈیوز بھی سامنے آئی کہ اس کو بہت طریقے سے آپ دیکھیں تو آپ کو پتہ لگتا ہے کہ یہ ڈیپ فیک ہے۔ لیکن اگر ڈیپ فیک ذرا ایکسپلین بھی کریں نگہت، واٹ از ڈیپ فیک؟ یہ ذرا اس کو میں بھی کچھ دیکھ رہی تھی تو مجھے تو سمجھ آئی، لیکن آپ سمجھائیں اس کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیں ڈیپ فیک یہ ہے کہ جیسے کوئی اس طرح کی آڈیو یا ویڈیو بنائی جائے جس میں یوں معلوم ہو کہ جیسے یہ ایکچوئل نگہت داد ہے یا یہ نواز شریف ہے، مریم نواز ہیں، ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف ہیں اور وہ یہ سرٹن بات کر رہے ہیں، وہ یعنی کہ ان کا فیک بنایا جائے لیکن وہ ایکچولی وہ نہ ہو یا ان کی آواز نہ ہو اور اس میں ڈبنگ کی جائے، لیکن لوگ جو سننے والے یا دیکھنے والے ان کو یہ لگے گا کہ یہ ایکچولی چیف آف آرمی صاحب یہ بات کر رہے ہیں۔ اب ڈیپ فیک اتنی ترقی کر گیا، اتنا سوفسٹیکیٹڈ ہو گیا کہ کوئی عام شخص جس کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا نہیں پتا ہے، جس کو نہیں پتا کیسے ٹولز ہیں جس سے چیزیں کریٹ کی جا سکتی ہیں، تو وہ تو یہ سمجھے گا کہ یہ جو ہیں نواز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں، ہمارے پرائم منسٹر یہ کہہ رہے ہیں۔ نگہت صاحبہ ایک تو دیکھیں نا ہمارے جی بالکل آپ سے کہہ رہے ہیں، لیکن دیکھیں پرابلم کو اگر مزید ہم اس کی بات کریں اس مسئلے کی تو یہ تھوڑا سا گہرا پرابلم ہے، کیونکہ دیکھیں ہمیں فریڈم آف اسپیچ بھی رکھنی ہے، آزادی اظہار رائے بھی لوگوں کو دینا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اس کا غلط استعمال روکنا ہے۔ بات یہی ہے نا، اس کی ڈیفینیشن تو یہی ہے نا، اس سے ہٹ کے تو کوئی ڈیفینیشن نہیں ہے نگہت صاحب جی۔ اچھا اب اس کو قائم، اس بیلنس کو قائم رکھنا کتنا امپورٹنٹ ہے اور کتنا مشکل کام ہے یہ، کیونکہ دیکھیں نا ہم یہ لائن کبھی بھی کراس کر سکتے ہیں کہ اگر کوئی تنقید کر رہا ہے، جائز تنقید ہو رہی ہے، اس کو ہم پیکا کے پیرائے میں لا سکتے ہیں، کوئی ناجائز تنقید ہے تو وہ تو ہے ہی ظاہر ہے پیکا، تو یہ آپ سمجھ رہے بڑا کرٹیکل یہ ذرا ایسا معاملہ ہے۔ جی بالکل، دیکھیں تنقید جو ہے وہ تو کبھی کرمنلائز ہونی ہی نہیں چاہیے۔ اگر کوئی جب تک دیکھیں ہم تنقید نہیں کریں گے خود اپنے آپ پہ یا اپنے ملکی ادارے بھی ہیں، کوئی نہ کوئی کمیاں تو ہر کسی میں ہوتی ہیں، اور اگر ہم عوام ہم ٹیکس پیئر ہیں، اگر ہم تنقید نہیں کریں گے تو ہمیں کیسے پتہ لگے گا کہاں پہ کمیاں ہیں، کہاں پہ خامیاں، اور ان کو کیسے دور کیا جائے۔ اس لیے جو پبلک فگرز ہیں یا جو ادارے بھی ہیں وہ تنقید کو کنسٹرکٹیولی لیں اور یہ نہ سمجھیں کہ یہ ان کے کیچڑ اچھالا جا رہا ہے، ان کی عزت ہاں اگر کوئی ایکچولی ڈیفامیشن کے مد میں آتا تو پھر قوانین تو موجود ہیں جن کو استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ کہ تنقید کو کرمنلائز کرنا جو ہے وہ کسی طریقے سے ہمارا آئین اجازت نہیں دیتا۔ تو یہی جو بیلنس ہے اس کو برقرار رکھنا ہماری عدالتوں کا کام ہے اور سوچا تھا پبلک فگرز کا بھی کام ہے۔ ہم آج شو پہ نا ضرور ایک لفظ کی ڈسکرپشن لیں گے جن سے بھی بات کریں گے۔ میں نے سوچا بار بار ایک لفظ ہم سنتے ہیں نیریٹو،
और ये कि जी फ्यूचर वॉरफेयर है, 5th जनरेशन वॉरफेयर, नैरेटिव की वॉर है। अब आम बंदे को समझ नहीं आता है नैरेटिव क्या है। आप लेकिन सबसे मैं पूछूंगी आज के शो पे, नैरेटिव क्या होता है? नैरेटिव देखिए, जो हमारी जो अपनी तरफ की जो बात है कि हम किस तरीके से, हमारी बात मकसद क्या है, हम कहना क्या चाह रहे हैं, नैरेटिव वो है। लेकिन नैरेटिव को बड़ी गलत अंदाज में भी अब लिया जा रहा है कि जैसे कहते हैं ना कि वो मोहब्बत और जंग में हर चीज जायज होती है, तो मुझे लगता है कि वही बात हो रही है कि नैरेटिव में भी हर चीज जायज है। तो आपने अपना नैरेटिव जो है उसको मजबूत बनाने के लिए मिस इन्फॉर्मेशन का भी इस्तेमाल करें, आप फेक न्यूज का भी इस्तेमाल करें, आप पगड़ियां भी उठा लें। तो वो अब लोगों ने बना लिया कि नैरेटिव को मजबूत बनाने के लिए कुछ भी करना जायज है, बिल्कुल ठीक नहीं है। और यही हमने इस क्राइसिस में देखा है कि इंडिया की तरफ से नैरेटिव को जी बहुत शुक्रिया निगहदार साहब। एक बात में जरूर बताइए जी क्या एक बात जरूर कहना चाहूंगी कि देखिए, नैरेटिव तब मजबूत बनते हैं जब आपके नैरेटिव बयान करने के जराए मजबूत हों, और जब जराए मजबूत और खुले होंगे, जैसे हमारा ट्विटर खुला है, तो आपने देखा कि पाकिस्तान का नैरेटिव कितना स्ट्रॉन्ग था। मेरी यही गुजारिश होगी कि चीजों को बंद ना करें और उनको खुला रखें ताकि हमारे नैरेटिव स्ट्रॉन्ग हो। बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छा बोली आप। अच्छा, नैरेटिव की जो आपने बात की है ना, मैं भी इस पर चल रहा हूं, आज करेंगे हम इस पे। हमें ये नैरेटिव से वाकई ये गलत, इसको परसीव्ड है ये लफ्ज। नैरेटिव का मतलब ये है कि कोई भी आप झूठी सच्ची बात, कोई भी अगर आपने एक बम्बार्डमेंट कर दिया, हैमरिंग किए जा रहे हैं, आप नैरेटिव बनाए जा रहे हैं, एक तो ये है इसकी डेफिनेशन। लेकिन हम नैरेटिव पे नहीं जाते, हम ये जाते हैं कि आप हक और सच, यानी ट्रुथ क्या है, सच्चाई क्या है, सच्चाई को आप बताने के रास्ते निकालें और वो मीन्स बनाए, जराए बनाए, जो कि सोशल मीडिया है, सारी चीजें, आप हक को फैलने दें। और जैसे हमारा मौक़िफ़ था, अब ये मौक़िफ़ को नैरेटिव समझ के कि इसमें एमालगमेशन है और चीज़ों की भी, झूठ भी है, सच भी है, बस एक नैरेटिव बिल्ड कर दिया। मतलब ऐसा नहीं है। दुनिया को आप क्या बताना चाह रहे हैं कि आप क्या अटैक कर रहे हैं या डिफेंड कर रहे हैं, ये नैरेटिव। और हमारा नैरेटिव था कि हम डिफेंड कर रहे हैं। जब हमने कह दिया, उसको नैरेटिव को प्रूव करने के लिए फिर आपको चाहिए होते हैं विजुअल्स, ठीक है ना, वीडियोस, पिक्चर, वो रियलिटी होती है। और आपको पता है कि जो विजुअल मेमोरीज होती हैं सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मेमोरीज होती हैं, आपके सबसे ज़्यादा इफेक्ट जो करते हैं विजुअल्स करते हैं। तो फिर आप दुनिया को दिखाते हैं, प्रूफ के साथ दिखाते हैं चीज़ें, ये सब कनेक्ट होके फिर लोग बोलते हैं, फिर आपका मीडिया बोलता है, ये सब कुछ टुगेदर आपका जो है ना मुल्क का नैरेटिव बनाता है स्ट्रॉन्ग। और वो बड़ी अच्छी बात निगत ने की है कि जिन आप जगहों से ये आते हैं, आपके नैरेटिव्स या सबूत आते हैं, सब उनका स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है। नहीं, स्ट्रॉन्ग ज़्यादा किसका होना ज़रूरी है? रियलिटी का, नैरेटिव के पीछे हकीकत का होना जरूरी है ना, वरना बेसलेस नैरेटिव बनाने की कितनी कोशिश की है, मुझे बताया भारत ने, फायदा हुआ उसका? नहीं। तो नैरेटिव जरूरी नहीं है, नैरेटिव तो है ही, लेकिन उसके पीछे रियलिटी का होना जरूरी है। लेकिन आपको काउंटर तो करना है ना उन झूठ। अभी वीडियो दिखा रहे थे, जैसे बार बार हम अभी दिखा रहे थे शॉट्स उस कपल की, जिसको इन्होंने कहा कि पहलगाम अटैक में तो ये मर गए हैं, ये और वो फिर खुद वीडियो बनाते हैं। तो क्या हुआ कि उन्होंने एक अपना नैरेटिव बनाया कि जी इनको मार दिया गया, ये हुआ जी टेररिस्ट अटैक है, उन्होंने खुद वीडियो बनाई कि हम तो बिल्कुल जिंदा, आप हमें क्यों मार रहे हैं। फिर एक और ऐसे कपल आया बाहर और लोगों ने बात की, तो इस तरह उनके जो नैरेटिव या उनका जो बयान था, जो दुनिया को वो बता रहे थे, पड़ गया झूठा, क्योंकि रियलिटी बेस्ड नहीं था वो। अच्छा, एक पैकेज, ज़ाहिर बहुत सारे पैकेजेस हमने पाक फौज को सलाम अकीदत हमने पेश करते हुए तैयार किए। 365 न्यूज़ पर आप देख ही रहे हैं, ट्रांसमिशंस हमारी जारी हैं, कवरेज जारी है, नुमाइंदे हमारे रिपोर्टर्स, कॉरस्पॉन्डेंट्स हमारे फील्ड पर मौजूद है, काम कर रहे हैं। तो एक कुछ पैकेज ज़रा तैयार किया हमने पाक फौज को सलाम अकीदत पेश करते हुए। एक ब्रेक पर जाएंगे, पैकेज दिखाते हुए फिर वापस आते हैं, कहीं जाइएगा नहीं, देखिए ज़रा। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, लहू है जो शहीद का वो कौम की ज़कात है। अर्ज़े पाक पे जब भी कड़ा वक्त आया, वतन के सपूत पहली सफ में नजर आए। भारत के खिलाफ मार्के हक में 65 की जंग की यादें ताज़ा हो गई। ISPR के मुताबिक भारतीय अफवाज ने शहरी आबादियों पर बिला इश्तियाल और वहशियाना हमले किए, जिसके दौरान खवातीन, बच्चों और बूढ़ों समेत 40 मासूम शहरी शहीद हुए, जिनमें 7 खवातीन और 15 बच्चे भी शामिल थे। इन हमलों में 121 अफराद जख्मी भी हो गए। ISPR के मुताबिक मादरे वतन का दिफा करते हुए मुसल्लह अफवाज के 11 जवानों ने जामे शहादत
नोश किया और 78 जख्मी हुए। पाक फौज के शोहदा में नाइक अब्दुर्रहमान, लांस नाइक दिलावर खान, लांस नाइक इकरामुल्लाह, नाइक वकार खालिद, सिपाही मोहम्मद अदील अकबर और सिपाही निसार शामिल हैं। पाक फिजाइया के शोहदा में स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ, चीफ टेक्नीशियन औरंगजेब, सीनियर टेक्नीशियन नजीबुल्लाह, कारपोरल टेक्नीशियन मोहम्मद फारूक और सीनियर टेक्नीशियन मोहम्मद मुबशिर शामिल हैं। तर्जमान पाक फौज के मुताबिक शोहदा की ये अजीम कुर्बानियाँ बहादुरी, लगन और गैर मुतज़लज़ल जज्बा हुब्बुल वतनी की लाजवाल मिसाल है, जिसे कौम हमेशा याद रखेगी। पाकिस्तानी कौम हर किस्म की जारहियत का जवाब देने के लिए पुरज़म है। कोई शक में न रहे, पूरी कौम मुल्क के दिफा के लिए मुत्तहिद और हर वक्त तैयार है। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं राइज एंड शाइन। 5 डेज अ वीक ये मॉर्निंग शो होता है भाई। इसने मैं कहती हूँ ऐसा कोहराम मचा दिया है, सब पागल हो गए हैं, परेशान हो रहे हैं कि शो कब शुरू हुआ। भाई आप देखना शुरू करें। आप कोई बात नहीं, अभी देर नहीं हुई, आप रोज़ देखें। बड़ी ज़बरदस्त यहाँ इंफरटेनमेंट होती है, जिस तरह हम बात करते हैं, क्योंकि हम ट्रू पेट्रियट्स हैं, पाकिस्तानी हैं, दिल से बात करते हैं। तो 9 से 11 हमारी टाइमिंग है, आप अवेलेबल होते हैं उस वक्त? हैं जी? क्या अच्छा सवाल है। ये डायरेक्ट अवेलेबल होते हैं। जी हाँ, मैं भी अवेलेबल होती हूँ सिर्फ यहाँ लाइव। आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, शो का हिस्सा भी बन सकते हैं। और अच्छा, आपकी सफाई मुहिम का, ऑपरेशन क्लीनअप का बात करेंगे हम। करेंगे, मैं पहले बता दूं। नहीं, अभी नहीं। ऑपरेशन तो हमने भी लॉन्च किया। नहीं, वो हम करेंगे अभी। एक सेकंड, अभी तो ऑपरेशन क्लीनअप अभी जरा पीएसएल की बात तो हम आपको वो भी थोड़ी देर में बताएंगे। हाँ, थोड़ी देर में बताएंगे। क्या बात है, ये बहुत अच्छी बात लगी आपकी मुझे। जी, तो पीएसएल के मैचेस अब दोबारा आगाज होने जा रहा है। 17 मई से इसका आगाज होगा, 25 मई को इसका फाइनल होगा। और वो जो ऑपरेशन क्लीनअप को बाद में बताएंगे हम, लेकिन पीसीबी में भी कुछ ऑपरेशन क्लीनअप हो रहा है। सफाई मुहिम जारी है, क्योंकि मेंटोर्स वगैरह को हटा दिया गया है और बताया जा रहा है कि सरफराज और मिसबा को कोई जिम्मेदारियां अहम मिलने वाली हैं। क्या मतलब वो पता नहीं कौन वो मेंटोर्स का काम क्या है। तो डॉक्टर नुमान नियाज साहब ने ज्वाइन किया है। नुमान भाई, नुमान भाई, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? वालेकुम सलाम। कैसे हैं ज़ुहैब और नादिया? खैरियत से हैं आप? ठीक ठाक है, शुक्र है। बस जी माशाल्लाह जीत गए हैं, बड़ी खुशी है। क्या जवाब करारा सा दिया भारत को। कुछ आप भी कह दें, आपको कुछ दिनों में हमारे शो पे आपसे बात नहीं हो सकी। नुमान भाई, कुछ अपने भी जरा हिस्सा डालें, बताइए क्या जज्बात है। मैंने हिस्सा क्या डालना, मैं तो प्रोडक्ट ही आर्मी बैकग्राउंड को आपको पता ही है नादिया। और आई पर्सनली फील के इट वाज एन इमैकुलेट, इम्पेकेबल, ब्रिलियंट, अनएक्सपेक्टेड उनके लिए। और हम लोगों ने जो कहा वो कर दिया। एंड दैट वाज द टाइम। स्ट्रेटेजिकली भी आप देख लें, एक्यूरेसी में भी आप देख लें, और आप स्ट्रेटेजिक टेक्टिकली भी देख लें। सो इट वाज अमेजिंग। एंड आई डोंट थिंक सो कि इंडिया ये एक्सपेक्ट कर सकता था। बट अगर आप ट्रांसग्रेशन करेंगे और आप पहले तोहमत बहतान लगाने के बाद और उसके बाद आप जो है वो हम पे जानबूझ के हॉस्टिलिटी करेंगे, और जहाँ पे आप 7 साल के बच्चों को मारें, सिविलियन पॉपुलेशन को, और टेररिस्ट के गाब में, so that was quite ridiculous और मेरा ख्याल befitting response, and that is how Pakistan Army has always been. And salute to the Pakistan Armed Forces, चाहे वो Pakistan Air Force है, Navy है, Army है। And I personally feel कि ये जो deterrence create होएगी, एक दफ़ा इंडिया को लग पता गया है कि you don't mess with people, those who are honest and those who are disciplined। और जो हम united रहे, और जो regardless of our political affiliations या जो भी हैं religious manifestations, जिस तरह एक one पाकिस्तान की तरह we stood behind our armed forces and the way they delivered, salute to them जी। और सारे शोहदा को, उनके लिए, उनके ख़ानदान के लिए बहुत दुआएं, और अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद करे और उनकी रहमत करे। चाहे वो सिविलियन शोहदा थे या चाहे वो हमारे आर्म फोर्सेस के पर्सनल्स थे। एंड हैट्स ऑफ टू देम, सैल्यूट टू देम। एंड दीज आर द मेन दोज हू ब्लीड, एंड दे ब्लीड बिकॉज वी स्माइल। जी बिल्कुल, ये तो हम एक पेज पर है। और डेटरेंस आपने सही कहा, बहुत ज़रूरी थी। ये बताएं, पीएसएल का आगाज 17 मई से दोबारा होने जा रहा है। कैसे इसको एक ब्रेक के बाद किस तरह, हम तो ये, मैं और नादिया तो यही बात कर रहे थे कि अब आप देखेंगे कि पीएसएल के मैचेस कैसे होंगे, ग्राउंड्स फुल होंगे, हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि कैफियत अलग सी कुछ बन गई है। सॉफ्ट हो गया, मुझे तो अभी क्रिकेटर्स पे भी प्यार आ रहा है। बताएं ना, तो कैसा भी खेलें, ये भी अपने ही है। मैं लग रहा है कि मुझे तो कुछ में चेंज सी हो गई। मैं तो कह रही हूँ ये भी बुरे नहीं लग रहे, इनसे भी गुस्सा खत्म हो गया। इतनी चेंज ना हो जाइएगा, गुस्सा रखिएगा क्रिकेटर्स पे। इनकी भी हमें 100% एक्यूरेसी और परफॉर्मेंस चाहिए। बाकी आई थिंक अभी कुछ चेंज आएगा इसके बाद ना, ये जो हुआ है ना, इनमें चेंज आएगा। I don't think so। नादिया ये एक्सेप्टेड प्रोफेशनल्स हैं, और हमारा क्राउड है वो काफ़ी डिसइंचेंटेड है जो हमारी क्रिकेट की परफॉर्मेंस रही है।
اور جو آپ بات کرنا چاہ رہی ہو, آئی کین انڈرسٹینڈ, آپ اس ایسنس کی بات کر رہی ہو کہ وی اسٹینڈ یونائٹیڈ اور ایک چارجڈ اپ ہم ہیں, لیکن ایک پروفیشنل گیم ہے. ہاں بالکل, ایک پروفیشنل سپورٹ ہے اس میں. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ہم اس میں کہیں ریپلیکیٹ ہوتا دیکھیں گے وہ پیشن, اور لیٹس ہوپ. نہیں, آپ مجھے بتائیں نعمان بھائی, یہ اسی پیس سے شروع ہوگا آپ سمجھ رہے ہیں, یا ایک الگ ہی کوئی اس میں جذبہ نظر آئے گا یا نہیں؟ آئی تھنک سو وہی منڈین, وہی اسی قسم کا. دیکھیں جو کوالٹی تھی کرکٹ کی اور جو ہمارا انفراسٹرکچر ہے, اور جس طرح اس کو رسپانس کرنے کی کوشش کر رہے تھے, اس پہ رسپونڈ کرنے کی, تو اسی طرح شروع ہوگا. آپ کو لگے گا بھی نہیں کہ اب بیچ میں بریک آئی ہوئی ہے. اینڈ لیٹس سی کہ کوئٹہ گلیڈیٹرز ہیں, کراچی کنگز جو ہے وہ کتنا آگے جا سکتے ہیں. اینڈ آلموسٹ 4 تو ڈیسائیڈ ہو ہی گئے ہوئے ہیں. جو انٹرسٹنگ ہے وہ ہے پشاور زالمی کا, اور ان کے 2 انٹرسٹنگ میچز ہیں, اور لاہور قلندر فرنجز پہ کھڑا ہے. سو کمپیٹیٹیو میچز ہوں گے, لیکن اگر آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کوئی یہ ٹرن اراؤنڈ ہو جائیں گی فارچونز, تو آئی ڈونٹ تھنک سو. جی, اور یہ بتائیں کہ کہتے ہیں کہ بھئی سرجری اور یہ وہ ساری چیزیں, اب یہ جو مینٹورز رکھے تھے ان کو ہٹا دیا, پتہ نہیں انہوں نے کیا ٹاپ کلاس کوئی پرفارمنس ہو گئی ٹیم کی, اب ان کی ضرورت نہیں رہی ہے. لیکن انہوں نے مینٹورز کیا کیا کرتے ویسے ہیں, کون ہوتے ہیں مینٹورز؟ ہم تو پتہ ہے کہ جن سے ہم سیکھتے ہیں, جو ہماری گرومنگ کرتے ہیں. کرکٹ میں مینٹورز یہ کون تھے, نام بھی بتائیں ان کے, اور یہ ان کا کام کیا تھا؟ دیکھیں, ایک تو کرکٹ میں مینٹورز کا کانسیپٹ بہت کم ہے. وہ یہ فرینچائزز میں ویو ریچرز وغیرہ کو رکھا جاتا ہے بیکاز آف دیئر آئیکونک پرسنالٹیز اینڈ پریزنس اینڈ امپیکٹ. لیکن آپ کے ہیڈ کوچز بیسیکلی ہوتے ہیں. ایک تو یہ مینٹورز ہم لائے, اور وہ بھی ہم ایکس کرکٹرز کو لے کے آئے, جن میں شعیب ملک تھے, جن میں سرفراز تھے, جن میں ثقلین مشتاق تھے, وہاب ریاض ہیڈ آف مینٹورز تھے. اور اب میں اگر آپ کو ان کی سیلریز بتاؤں تو آپ پریشان ہو جائیں گے. ایک کوئی 6.6 ملین پر منتھ لے رہا تھا, باقی سارے جو $18,000 لے رہے تھے. نہ کے پی آئیز تھیں, اور نہ ان کی جو ہے وہ جاب ڈیوٹیز تھیں. اور 1.5 سال ابوکار یونس بھی تھے اس میں, 1.5-2 سال وہ کرتے رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہوا. اور دین ناؤ جب آپ کو فائنینشیل برڈن پڑا اور یہ کرٹیسزم آنا شروع ہوا فار ہائی سیلریز, تو انفارچونیٹلی آپ دیکھیے گا شعیب ملک نے تو خیر ریزائن کر دیا ہی 2 days ago ایز اے مینٹور. لیکن آپ کو کیا لگتی ہوں ریزائن کیا؟ وہ پتہ چل گیا تھا, اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ فیصلہ ہو گیا. اچھا, مطلب کہ اچھی لگی لگائی چل ہی رہی تھی, اتنی زبردست سیلری. اب جو انٹرسٹنگ چیز ہے وہ یہ ہوگی کہ یہی آپ کو لوگ دوبارہ ری پیکیج ہو کے نظر آ جائیں گے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں نا, یہ سرفراز اور مصباح کو کہہ رہے ہیں کہ عام ذمہ داریاں ملنے جا رہی ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں, اب آپ نے لیا مائک ہیسن کو وائٹ بال کوچ. پہلے تو مائک ہیسن کو میں سلوٹ کروں گا, اور اس کو کوئی جرت کا میڈل دینا چاہیے کہ اس نے پاکستان کرکٹ بورڈ کے ساتھ کانٹریکچوئل آبلیگیشن سائن کی ہے. اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ $500,000 پہ آیا, تو مائک ہیسن کی اتنا کوئی پروفائل نہیں ہے کہ وہ $500,000 والا ہو. یہ $500,000 کیا سال کے ملتے ہیں, پورے ٹینیور کے ملتے ہیں, کتنے عرصے بعد یہ پیمنٹ ہوتی ہے؟ میں تو آپ نے اماؤنٹ میں پھنسا دیا ہے, میں تو پہلے اس سے نہیں نکلی. مان بھائی آپ نے کیا کر دیا. آپ اماؤنٹس کو چھوڑ دیں, یہ کچھ بھی نہیں ہے, یہ ہوتا رہا ہے. آپ کو ابھی پتہ چل رہا ہے, میں تو ان کی تنخواہیں گن رہی ہوں, زیرو نہیں ختم ہو رہے, پیپر ختم ہو گیا میرے, ان کے زیروز نہیں ختم ہو رہے. یہ نارمل ہے. پیسے ہمارے پاس ہیں اتنے پیسے دینے کے لیے. اب مزے کی بات ہے, ہمارے پاس ہیں, لیکن ڈائریکشن کیا ہے, ہماری پرائرٹی کیا ہے, مس پلیس پرائرٹیز ہیں. اب مائک ہیسن کو آپ لے کے آئیں گے ایز اے وائٹ بال کوچ. اب جب آپ وائٹ بال کوچ لے کے آئے تو عاقب جاوید who had failed miserably as a coach and as a selector, وہ سلیکٹر بھی رہیں گے, اور وہ اب ڈائریکٹر بن گئے ہائی پرفارمنس سینٹر کے. اچھا, جہاں تک ان کی ڈائریکٹرشپ ہائی پرفارمنس سینٹر کا تعلق ہے تو وہ ان کے ساتھ ریلیونٹ ہے, اور میرے خیال میں وہ اپنی صحیح جگہ پہ پہنچے ہیں بیکاز وہ یہ کام کرتے رہے ہیں. So he is likely to deliver and he is better of the lot. وہ کافی آنیسٹلی کام کرتے ہیں. اچھا, اب آگے آپ مائک ہیسن پہ. مائک ہیسن کبھی بھی انٹرنیشنل کرکٹر نہیں تھے. مائک ہیسن ایک میچ میں وہ ایز اے میچ ریفری انہوں نے کیا ہوا ہے, لیکن نیوزی لینڈ کے ایک بہت سکسیزفل کوچ تھے, اور یہ مشہور ہوئے تھے کیونکہ برینڈن مکالم اور راس ٹیلر 2 آئیکونز ہوتے تھے نیوزی لینڈ کرکٹ کے, وہ آپس میں لڑے ہوئے تھے. تو یہ جان رائٹ کو جب انہوں نے ریپلیس کیا, اور انہوں نے آ کے پھر برینڈن مکالم کے ساتھ مل کے ایک تو نیوزی لینڈ کی کرکٹ ٹیم کی ڈائنامکس کو بدلا, مائنڈ سیٹ کو بدلا, اور انہوں نے بڑا یوٹیلائز کیا تھا راس ٹیلر کو. اور ان کا بہت سکسیزفل ٹرن اوور رہا, جہاں پہ انہوں نے بڑے ٹھیک ٹھاک میچز جیتے بھی, اور ایٹیٹیوڈ چینج ہوا, ڈیولپ ہوئی ٹیم. اور یہ 2019 تک ان کا کانٹریکٹ تھا, 2015 کے فائنل میں پہنچے, 2018 میں ریزائن کر گئے تھے انگلینڈ سیریز کے بعد. دین اگر آپ دیکھو تو ان کا ٹرینڈ کیا رہا ہے, انہوں نے بنگلہ دیش کو کوچ کیا, ارجنٹینا کو کوچ کیا, کینیا کو کوچ کیا. کینیا کی کوچنگ انہوں نے اس لیے چھوڑ دی تھی کہ سیکورٹی ریزنس تھے.
اور ان کو کسی بڑی ٹیم نے نہیں لیا اور پھر اسلام آباد یونائٹیڈ نے ان کو فرینچائز نے لیا تھا. اب میرا جو 2 سوال ہیں, کیا یہ اسلام آباد یونائٹیڈ چھوڑیں گے, اور اگر نہیں چھوڑیں گے تو یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہوگا. نعمان بھائی کو ہائر کون کرتا ہے یہ جو اس طرح کی پوزیشنز میں اور یہ سیلریز ہوتی ہے, کون تعین کرتا ہے یہ پتہ ہے؟ یہ جی کمیٹیز بنتی ہیں اور ایڈوائزرز ہوتے ہیں چیئرمین کے, اور پھر چیئرمین فائنل ورڈکٹ دیتے ہیں. آپ کو نادیہ سیلریز میں پھنسی. میں کہہ رہی ہوں کہ کیا یہ اشتہار دیتے ہیں کہ ضرورت ہے, رشتہ تو نہیں, ضرورت ہے ایک پلیئر ہے جو کہ بہت برا کھیلتے ہوں, جن کو کوئی آئیڈیا نہ ہو, ہمیں آپ کی تلاش ہے, ہمیں آپ کی تلاش ہے, ہم آپ کو زبردست سیلری دیں گے لیکن پرفارمنس بری ہونی چاہیے پلیز, اس کا کرائٹیریا یہ ہے. نہیں نادیہ, یہ کیا کرتے ہیں, یہ پہلے بندہ سلیکٹ کر لیتے ہیں جی, اس کے بعد ٹیلر میڈ اشتہار نکال کے اشتہار دے کے فائلوں کے پیٹ بھرے جاتے ہیں. یہ بات ہے. اب جو ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے جو دھماکہ ہونے جا رہا ہے کہ مصباح حق پرابیبلی آئی او مصباح مینی تھنگس سچ ایز کہ 2010 میں جب ہمارا وہ ہوا تھا اسپاٹ فکسنگ اسکینڈل اور ہمارے 3 سپر اسٹارز اپنے انگلینڈ میں قید ہو گئے تھے, اس کے بعد the way he led the پاکستان ٹیم اور انہوں نے اس کرائسس سے نکالا, سکسیسفل کپتان رہے, rather he is history's best ever ٹیسٹ کیپٹن اگر ہم سٹارٹس میں دیکھیں پاکستان کی, لیکن ڈیفینسو مائنڈ سیٹ دیا بالکل, اور اس کے ریٹائر ہوئے تو he has failed in varied roles. کانفلکٹ آف انٹرسٹ بھی رہا, ایک ہی ٹائم پہ چیئرمین اور سلیکٹر بھی تھے, ہیڈ کوچ بھی تھے, فرینچائز کے بھی ہیڈ کوچ تھے, اور آپ ری انفورسمنٹ کرنے جا رہے ہیں فیلئر کی بائی اپوائنٹنگ ہم ایز اے ریڈ بال کوچ. یعنی آپ دیکھیں بالکل ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ ماڈرن ڈے کرکٹ کھیلنی ہے, دوسری طرف آپ مصباح الحق کوئی ساتھ رکھے ہوں, یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے اسٹریٹجی کیا ہے. اور مجھے نہیں سمجھ آتی کہ مائک ہیسن, ایک اور چیز آپ کو بتا دوں, پیرا فرنالیا بھی وہ اسلام آباد یونائٹیڈ کا اٹھا کے اپنے ساتھ لائیں گے. اچھا, جو سارا سٹاف یہ وہ سپورٹ سٹاف جو ان کا ہوگا وہ, اور یہ بڑی گیم کی گئی ہے. ان کے پیکیج میں اسی میں ایڈجسٹ کریں گے یا اس کے الگ ہوں گے تنخواہیں؟ ان کو الگ ملیں گی. اور بیک اینڈ پہ نعمان بھائی ویسے آپ جیسے سیریس رہ کے جواب دے رہے ہیں نادیہ کے, بہترین ہے, اور نادیہ پریشان ہے. اور آپ کو میں یہ بھی بتا دوں کہ مائک ہیسن بھی کوئی اتنے سمپل طریقے سے نہیں ہے, ایک مافیا کام کرتا ہے کرکٹنگ بیوروکریسی کا. اور میں یہ سوال پوچھوں گا کہ یہی کرکٹ بورڈ بہت بہتر کریڈینشلز کے لوگ تھے, گیری کرسٹن اور جیسن گیلسپی, ان کو آپ ایز فورن کوچز لے کے آئے کیونکہ وہ ڈاگمیٹکلی اپنے انداز میں چلنا چاہ رہے تھے, آپ کی ہیرا پھیری میں وہ ملوث نہیں ہو رہے تھے. تو کرکٹنگ بیوروکریسی نے ان کو گرا کے اور عاقب کو آپ نے ورچولی جو ہے وہ ایڈ ہاک لے کے آیا. اب آپ پھر ایک فورن کوچ لے کے آ رہے ہیں, تو کیا آپ کی پالیسی کیا ہے, آپ کا مائنڈ سیٹ کیا ہے, آپ نے گرو کیسے کرنا ہے؟ کیا مائک ہیسن سال میں سے 10 مہینے پاکستان میں رہ کے ڈومیسٹک کرکٹ بھی دیکھیں گے؟ گیری کرسٹن کی طرح چلے گا کام, گیری کرسٹن کی طرح چلے گا کام, بالکل اس طرح. ڈالرز میں پیمنٹ ہو گیا تو واٹ واز رانگ ود گیری کرسٹن اینڈ اپنا جیسن گیلسپی, وہ تو اس سے بہت بہتر پروفائل کے لوگ تھے. کیا کہہ رہی ہیں آپ, کیا فرما رہی ہیں؟ ڈالرز میں پیمنٹ کریں گے ان کو ½ ملین یا روپیز میں؟ ہاں جی, ان کو ڈالرز میں ملے گا. نادیہ بھول جائیں, کیسے بولوں, میں تو نیندیں اڑا دی ہیں آپ نے. یہ بھول جائے نہیں, ان کو تو اب یہ ہو رہا ہے کہ میں یا تو نا کہ میں کہتی ہوں دیکھیں اگر ہم کما رہے ہوں, اچھا کھیل رہے ہوں تو لگا دو. جب اتنی بری پرفارمنس ہے, اتنے لاسز ہو رہے ہیں, اس میں آپ ایسا بجٹ سوچ بھی کیسے سکتے ہیں ہم؟ چلیں اب آپ کو میں پریشان کروں, اب رہ گیا کچھ, جان نکال دیا. مائک ہیسن تو چلیں پھر کچھ کرے گا, فورن کوچ ہے, نیوزی لینڈ کے ساتھ سکسیسفل رہے. نہیں اونچا بتائیں نعمان بھائی, اونچا بتائیں اور کیمرے کی طرف دیکھیں پلیز, تھوڑا سا اوپر, تھوڑا اوپر. میں کہہ رہا ہوں کہ مائک ہیسن کو تو چلیں وہ $500,000 دے دیں آپ کو, آلموسٹ $1 ملین بھی دے دیں, تو آئی وونٹ مائنڈ کہ اگر وہ آ کے کوئی KPIs کے ساتھ کوئی فرق ڈالے گا اور کوچنگ کرے گا. لیکن آپ نے مینٹورز کو 5 مینٹورز کو آپ 50 لاکھ مہینہ, اور ان کے سردار کو جو ان کے اوپر تھا اس کو 6.6 ملین روپیز امان دے رہے تھے, جس میں کوئی KPI نہیں تھی, کوئی جاب ڈیوٹیز نہیں تھی. اور وہ ایک آپ نے اچھا پھر چیمپئنز کپ آپ نے اوور رائڈ کر کے قائد اعظم ٹرافی کے اوپر 150 کا پول فائنلائز کر کے کہا تھا کہ یہ ٹورنامنٹ ہوگا, اور اس میں سارے ریسورسز آپ نے لگا دیے. اور یہی مینٹورز جو ہیں وہ اپنے بندے کھلاتے رہ گئے پاکستان ٹیم میں. اور ابھی آپ دیکھ لیجئے گا شاداب خان ایک بہت اسٹرانگ کینڈیڈیٹ بن جائیں گے. جی ابھی تو دیکھیں PSL کے بعد ہوتا کیا ہے, کیپٹن
جہاں پہ سلمان علی آغا پہلے غلط بنایا، جب وہ ایوالو ہو رہا ہے اس میں بہت دم ہے، وہ نظر آ رہا ہے کہ ایوالو ہو رہا ہے T20 میں ایز اے کیپٹن. یہ چلتا رہتا ہے نا، بابر، سرفراز، شاہین، اور پھر بابر، پھر رضوان، پھر انسینٹیوز رکھنے سلمان. چاہیے کہ آپ کو تنخواہ تب بہت ملے گی شکریہ ہمارے پاس جمع ہو رہی ہے. دیا. یہ نعمان بھائی کا آئیڈیا ہے، میں کہہ رہی ہوں جی کہ آئیے. تنخواہیں جمع کریں، ان سے کہیں کہ جی آپ کو ہم ریلیز تب کریں گے جب آپ کی پرفارمنس ہوگی، ٹھیک ہے؟ ورنہ یہ لوگ مجھے لگتا ہے یہ وہی ہماری طرح کرتے ہیں، پہلی تاریخ کو فون کر کے تنخواہ کب آ رہی ہے اکاؤنٹ میں ہیں. پرفارمنس ہو یا نہ ہو لیکن پہلی تاریخ کو فون چلا جاتا ہوگا کہ یار سیلری کب آ رہی ہے. تو میں تنخواہیں نہیں پتہ، اگر واقعی کما رہے ہوتے نا تو میں ساری ڈیٹیل پاکستانی روپیز میں دوں گا آپ کو کہ کیا ہے، کیسے ہے، کتنے پیسے کما رہے ہیں. ایک بریک لینا، چیخ رہا ہے نا میرے کان میں. بریک کا کہہ رہا ہے وہ، بریک لیتے ہیں رائزن چیٹ میں، ایک بار پھر آتے ہیں واپس. جی کیپ واچنگ. گڈ مارننگ. گڈ مارننگ. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. رائز اینڈ شائن میں آپ سب کو ویلکم. بالکل عادت بنا لیں صبح آپ نے جلدی رائز کرنا ہے تاکہ سارا دن آپ شائن کریں ہمارے شو کے ساتھ. بالکل، اور ساتھ میں کافی، آپ پانی، کہوا، جو بھی آپ کو چاہیے آپ ساتھ رکھیں اور ہمارا شو دیکھتے رہیں. بالکل، کرنٹ افیئرز، انٹرٹینمنٹ، سب چیزیں، اسپورٹس وغیرہ سب آپ کو اس شو میں ملتے ہیں، تو کہیں جانے کی ضرورت کیا ہے. آپ یہ 2 گھنٹے کا شو دیکھیں اور بس اس کے بعد پھر اپنا انجوائمنٹ لائف میں جو بھی کام ہم مصروفیات کریں. الگ فلیور ہے ہمارا، نہیں الگ ہی فلیور ہے کہ کچھ شوز ہوتے ہیں یا تو بہت ہی کیجول چل رہے ہیں، کپڑے جولری چل رہا ہے وہاں، وہ ان کا اسٹائل ہے. کچھ جو ہے بہت سیریس اور ڈرائی ہو جاتے ہیں جو سمجھ نہیں آتے. آئی نو میں بھی ذرا بہت اوائڈ کرتی تھی اور سیریس بات نہیں وہ سمجھ نہیں آتی. ہم جس طرح بات کریں گے نا ایمان سے، کیونکہ مجھے بھی سمجھ نہیں آتی بہت ساری باتیں میرے اوپر سے پہلے تو بالکل ہی گزر جاتی تھی. اب یہ کہ تھوڑی تھوڑی سمجھ آنے لگی ہے، جتنی سمجھ میں آ رہی ہے نا وہ میں آپ کو بھی سمجھانے کی کوشش لائٹر موڈ میں بات ہو جاتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے، کام آدمی سمجھ لیتا ہے. اور جب میں ایسے بیٹھی ہوں تو سمجھ جائیں کہ بس بس نادیہ تو اب ذرا یہاں صرف دکھ رہی ہے لیکن ہے نہیں. اچھا، تو پاک بھارت جنگ کے دیکھیں، جنگ کے بادل تو ابھی ہم کہہ رہے ہیں کہ وقتی طور پر ٹھیک ہے سیز فائر ہو گیا ہے، لیکن جو آبی تنازع ہے، جو پانی کا مسئلہ ہے، انڈس واٹر ٹریٹی کا مسئلہ ہے، انتہائی اہم ہماری بقا کے لیے، وہ تو جو کا تو ہے. اور بھارت اس میں ہر دھرمی ابھی بھی دکھا رہا ہے. وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ اگر آنے والے مذاکرات میں آبی تنازع حل نہ ہوا تو بھارت اور پاکستان کے درمیان جنگ بندی خطرے میں پڑ سکتی ہے. اور امریکی نشریاتی ادارے CNN کو انہوں نے انٹرویو دیا ہے. اچھا، بہت سی دنیا کے منظرنامے پر ابھی ڈیولپمنٹس پیش رفت ہوئی ہیں. یہ تو ڈونلڈ ٹرمپ کا جو دورہ سعودی عرب ہے، اس پہ بھی ہم نے تھوڑی سی بات کرنی ہے. پھر پاک بھارت مذاکرات کو لے کر وہ کیا ان کے بیانات آ رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے، یہ بھی ہم نے بات کرنی ہے. اور بھارت کا اگلا ایکشن کیا ہو سکتا ہے. کشمیر کا کانفلکٹ تو ہمارا شروع سے ہے ہی، لیکن یہ پانی کا کانفلکٹ ہے، یہ ابھی مودی نے خود کھڑا کیا ہے، تازہ تازہ یہ اس نے کھڑا کیا. بالکل ایسے یہ بنایا ہے اس نے ایشو، یہ کانفلکٹ اس نے بنایا ہے. بالکل. تو اب اس پر ہم تجزیہ لیں گے. سینئر صحافی اور تجزیہ کار مظہر عباس صاحب نے میں جوائن کیا ہے. مظہر صاحب بہت شکریہ. مظہر صاحب اگر تھوڑا سا اس پر دیکھیں اور ریسرچ کریں تو بھارت کا تو طریقہ کار یہ رہا کہ پلوامہ کا واقعہ ہوا، 370 آرٹیکل 370 آ گیا اور وہ یونین ٹیریٹری اس نے کشمیر کو بنا دیا، ان کا سارا حق خود را دیا، سب ختم. اور اب یہ پہلگام کا واقعہ کر کے اس نے انڈس واٹر ٹریٹی پہ وار کر دیا ہے. تو یہ تو ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ہے اور ابھی تک مسئلہ سمجھے حل نہیں ہوا. وہ جو وہ کرنا چاہ رہا تھا اس نے وہ کر چکا ہے. اب کیسے اس کو وے فارورڈ کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے، بہت پیچیدہ معاملات ہیں پاکستان اور بھارت کے، اور یہ آج کے نہیں 76 سال یعنی قیام پاکستان کے بعد یا کہیں کہ منقسم ہندوستان کے بعد کی جو صورتحال ہے، اس میں ظاہر ہے کشمیر کا مسئلہ تو سر فہرست ہے اور ہمیشہ سے رہا ہے. یہ ایک ہمارے یہاں بدقسمتی سے دونوں ملکوں میں لیڈرشپ کرائسس رہا. کچھ لیڈرز آئے لیکن اسٹیٹسمین جو ہے پاکستان بھارت میں ہمیں بہت کم نظر آتے ہیں کہ جو ویژنری ہوں، جنہیں اندازہ ہو. یعنی اگر کشمیر کا مسئلہ آج سے 50 سال پہلے یا اس کے فوراً بعد ہی حل ہو جاتا تو شاید یہ دونوں ملکوں کے لیے بہت بہتر ہوتا اور دونوں ملک معاشی طور پہ بہت ترقی کر رہے ہوتے. لیکن ایسا نہیں ہوا اور اس کے درمیان 4 جنگیں ہو گئیں. جو ہے کشمیر کی 48 کی جنگ لے لیں، 65 کی جنگ لے لیں، 71 کی جنگ لے لیں، ہم کارگل کا ایشو لے لیں، یہ ساری چیزیں رہیں ہمارے یہاں. لیکن کچھ لوگ ایسے آئے کہ جو امید تھی کہ شاید بریک تھرو ہو جائے. جیسے بھارت میں اٹل بہاری واجپئی آئے، انہوں نے اپنے تئیں بہت ہی سمجھدار سیاستدان تھے، بہت آگے کی سوچ تھے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ وہ شاعر بھی تھے. تو وہ ان کو ان چیزوں کا احساس تھا. ہمارے یہاں پاکستان میں جو ویژنری لیڈرز کچھ رہے، بہت ہی کم رہے.
ہم کسی حد تک حسین شہید سہروردی کو کہہ سکتے ہیں, ذوالفقار علی بھٹو کو کہہ سکتے ہیں, کہ جنہوں نے 71 کے سانے کے فوراً بعد شملہ جا کے معاہدہ کیا, جس کے نتیجے میں ہمارے 90,000 قیدی رہا ہوئے, ہمیں اپنا بہت سے علاقے جس میں بھارت کا قبضہ تھا وہ خالی ملے اس میں. لیکن اس کے بعد جو ٹینشن رہی پاکستان اور انڈیا میں وہ رہی جب اندرا گاندھی نے پہلی مرتبہ ایٹمی دھماکہ کیا, اور اس کے بعد پاکستان ایٹمی پروگرام پاکستان نے لانچ کیا اس کے جواب میں. وہ جو ایک نیوکلیئر ٹینشن تھی وہ بڑھتے بڑھتے پھر ہم 1998 میں آ گئے, جب 11 مئی کو ہندوستان نے 5 دھماکے کیے اور پھر 28 مئی کو ہم نے 6 دھماکے کیے. تو اس دوران جو چیزیں ہوئیں اس میں ایک نواز شریف صاحب نے اپنے تئیں کوشش کی, واجپئی اور نواز شریف کے درمیان جب واجپئی صاحب لاہور آئے تھے اس میں کوششیں ہوئیں, پھر کارگل کا تنازع کھڑا ہو گیا جس سے ایک مرتبہ پھر وہ کوششیں پس منظر میں چلی گئیں. اس دوران جو نریندرا مودی نے ہندوستان میں تبدیلی لائے وہ پورے بھارت میں بھارت کا پورا سیاسی بیانیہ ہی تبدیل کر دیا. دیکھیے پاکستان اور بھارت کا بنیادی فرق یہی ہے کہ پاکستان میں بہت سے مسائل ہیں, سیاسی عدم استحکام ہے, معاشی عدم, لیکن پاکستان میں کبھی بھی ووٹر نے انتہا پسندی کو ووٹ نہیں دیا. اس کے مقابلے میں ہمیں بھارت میں نظر آتا ہے بی جے پی اس وقت بھارت کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے اور جس کی پالیٹکس ریوالو کرتی ہے انتہا پسندی پر. اور اس کے اندر بھی بی جے پی کے اندر بھی واجپئی بھی بی جے پی کے ہی لیڈر تھے, لیکن بی جے پی کے اندر بھی انتہا پسند جو ہے وہ 2001 کے بعد ہمیں نظر آتا ہے. مصعب یہ بتائیے کہ واقعی کیا یعنی بھارت میں پاپولیرٹی تو کم ہوئی ہے, لیکن ایک طرف یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ مودی کی پاپولیرٹی تو کم ہوئی ہے لیکن وہ سیکولرزم اور وہ سارا معاملہ کانگریس کو ایک اپرچونٹی بھی بھارت کے اندر یہ دیکھی جا رہی ہے کہ وہ جو فاسٹسٹ گروئنگ اکانومی تھی اس میں اب وہی نریٹو آ رہا ہے کہ سب کو ملا کے شامل کر کے کیا جائے, مودی برباد کر دیا. ہوا جو اس کرائسس میں پاکستان کو 3 محاذوں پہ کامیابی ہوئی, دفاعی محاذ پہ کامیابی ہوئی, سفارتی محاذ پہ کامیابی ہوئی اور سیاسی محاذ پہ کامیابی ہوئی. اور اگر ایز اے 4th پلیئر آف دی اسٹیٹ ہم دیکھیں تو چوتھی کامیابی میڈیا کے محاذ پر ہوئی. پاکستانی میڈیا جس طرح میں نے کہا کہ اور اب ہماری حکومتوں کا کام ہے, ہماری حکومت کا کام ہے کہ میڈیا کے اوپر جو قزن ماضی میں لگائی گئیں اور یہ پیکا وغیرہ چیزیں آئیں اس کو ری وزٹ کریں. پاکستانی میڈیا نے پروف کیا ہے کہ اٹس مور ریسپانسبل میڈیا. تو تعریفیں تو حکومت بہت کر رہی ہے لیکن پیکا کو ریویو کرنے کو تیار نہیں ہے. تو یہ ہماری حکومتوں کے بھی سوچنے کا کام ہے. دوسری بات یہ کہ اب وے فارورڈ کیا ہے. ظاہر ایک سیز فائر ہوا ہے اور سیز فائر کروانے والے کوئی اور نہیں, دنیا کی سب سے طاقتور ملک کے طاقتور ترین صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ, اور انہوں نے بڑی واضح طور پہ یہ بات کی کہ ان کے نزدیک اب یہ پرماننٹ سیز فائر ہے. اب یہ پرماننٹ سیز فائر رہتا ہے یا نہیں رہتا, دیٹس اندر تھنگ. کوئی پاکستان اور انڈیا میں کوئی ایک حادثہ جو ہے وہ تمام پیس ایفرٹس کو ایک دم ڈیریل کر دیتا ہے. تو بہت احتیاط سے ہمیں بھی بڑھنا پڑے گا. ہمارے یہاں بھی بدقسمتی سے ہمارے جو گزرا رہے ہیں انہیں اوائڈ کرنا چاہیے اس طرح کی زبان جس طرح ہم کہتے ہیں کہ جی اگر یہ نہیں ہوا تو جنگ ہو جائے گی. جنگ کا آپ تصور نہیں کر سکتے کہ جنگ کیا تباہی. مصعب مجھے ایک اور چیز بتائیے گا, مجھے ایک اور چیز آپ کی طرف سے یہ بات آئے گی تو بہت ہی لوگ ظاہر سمجھیں گے بھی اس کو. اب فوج نے تو اپنی جنگ لڑی لیکن اب پولیٹیکل گورنمنٹ کو مزید بااختیار بناتے ہوئے جو آگے سفارتی محاذ ہے یا پھر کس طریقے سے اپنے پولیٹیکل پرابلمز حل کرنے ہیں, فورن آفس کے معاملات ہیں, تو اگر وہ پرو ایکٹیو کردار ادا کریں اور ٹرمپ کی یہ جو اپرچونٹی جنہوں نے کشمیر کے مسئلے کی بات کی باقاعدہ, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ دونوں ملکوں کے سربراہان کو میں عشائی پہ بھی بلا سکتا ہوں, یعنی یہ ہو سکتا ہے اس دیرینہ مسائل کو حل ہونا چاہیے, تو کتنا آپ اس پر ذرا سی بات کیجیے. جی ہمیں ڈفرینشیٹ نہیں کرنا چاہیے. ہم ایسے ڈفرینشیٹ کرتے ہیں جیسے فوج اور سیاسی قیادت کوئی الگ الگ چیزیں. صحیح ہے. فوج کو وہ طاقت کس نے دی, سیاسی طاقت. صحیح. وہ حکومت پاکستان نے دی نا, وہ کیبنٹ نے دی نا. کیبنٹ نے امپاور کیا کہ فوج اس حوالے سے جو چاہے فیصلے کر سکتی ہے. صحیح. وہ جو اختیار ہے اس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہوئے ہچکچاتے ہیں. وہ اختیار جو وزیر اعظم کی کابینہ ہے اسی نے دیا اختیار اس کو, اور یہ ساری چیزیں ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ہے. اور خود ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنی جو کل غالباً پریس کانفرنس تھی اس میں یہ بات کی کہ ہی پریز پاکستان پولیٹیکل لیڈرشپ کہ انہوں نے جس یونٹ. جی
इस तरह की सिचुएशन होती है, वॉर लाइक सिचुएशन होती है, उसमें कोई एक फरीक की कामयाबी नहीं होती। सही। जंगें जो हैं सिर्फ फौज नहीं लड़ती, जंगें कौमें लड़ा करती हैं। और अगर कौम में इंतशार और इस सिचुएशन में कौम में इत्तेहाद पैदा हुआ, अब ये इत्तेहाद जंग में तो हमें नजर आया, क्या ये इत्तेहाद अब नजर आएगा हमारी सियासी कुव्वतों में, हमारी पॉलिटिकल पार्टीज में, फौज और हुकूमत के दरमियान जो एक रिलेशनशिप है उसके अंदर? ये सारी चीजें बहुत पोस्ट वॉर सिचुएशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जिस तरह पोस्ट रेवोल्यूशन जो है, रेवोल्यूशन तो आ जाता है, लेकिन उसके बाद रेवोल्यूशन आने के बाद जो इंतशार पैदा होता है वो सबसे इम्पोर्टेंट होता है कि उससे बचा जाए। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया, थैंक यू सो मच। और ये वाकई बड़ा इंपॉर्टेंट वाकई एक इन्होंने पॉइंट, अब हम लोग हमारा किरदार क्या होगा, हम कितने अब हम यूनाइटेड होंगे। सियासी तो मसाइल हमारे चलते ही रहते हैं, ये कॉन्फ्लिक्ट्स कभी एक पेज पे कंप्लीटली आना मुश्किल ही होता है, लेकिन फिर भी इन कॉन्फ्लिक्ट्स के बीच में भी जिस तरह से सब एक हुए हैं, बिल्कुल ये एक यूनिक एग्जांपल थी। बिल्कुल, ये डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से जो बयानात आना, ये भी एक बड़ी इंपॉर्टेंस इनकी है अपनी जगह पर। फिर डोनाल्ड ट्रंप ने असल में मजीद कुछ हमारे साथ गेस्ट होंगे तो उनसे हम ये बात करेंगे कि सऊदी अरब से उनका ये कहना कि वो इसराइल को तस्लीम करने से मुताल्लिक़ ही हमने सवाल करने हैं, और फिर शाम सीरिया पर से उन्होंने सैंक्शंस हटा दिए हैं, फिर चाइना से टैरिफ के मामलात वो हल करने की तरफ जा रहे हैं। तो इन चीज़ों को हमें एक्सपर्ट्स हमारे साथ हों तो हम उनसे ज़रा बात करें और जानने की कोशिश करें कि ये मामलात किस तरफ जा रहे हैं, और फिर मसला कश्मीर के हल के लिए क्या वो समझ रहे हैं कि चाइना एक ऐसी पावर बन गया है कि जिसको डाइजेस्ट करना ही और एक्सेप्ट करना ही, तस्लीम करना ही वो यूरोप के भी हक में है और अमेरिका के भी हक में, बजाय इसके कि मतलब जो इवन बात अभी अच्छी और खुशी की लगती भी है, उस पर भी इंसान सोचे कि खुशी ये है भी या नहीं, ये क्यों है। अब हमें सवाल जो है ना करना सही भी है, क्योंकि जो दिखता है, जो मोदी हमें कहता है, वो कभी वैसे उसकी अगर बात करें तो वो तो करता है ही नहीं, और इसीलिए हमें केयरफुल होना बहुत बहुत ज़रूरी है। और जो भी स्टेटमेंट्स इस वक्त जो होनी है, इवन ट्रंप जो कह रहे हैं, उसको भी बड़े क्लोजली ऑब्जर्व करना है कि ताकि समझ आए कि चल क्या रहा है। अच्छा, एक और चीज़ आपको बताएं जो चल रही है, वो है ऑपरेशन क्लीन अप, जो हमने अपने शो से शुरू किया, और मेरे ख्याल वैसे भी बहुत सारे लोगों ने शायद कुछ सालों से ही शुरू कर दिया था। मुझे मैसेजेस भी आ रहे हैं कि नादिया जो आपने बात की, ये तो हम सालों से ही हम कर रहे हैं कि हमने बायकॉट कर दिया है मेड इन इंडिया को। एनीथिंग दैट्स मेड इन इंडिया हम उसको बायकॉट कर चुके हैं, और अब हम करेंगे। स्टार्टिंग विद योर फ़ोन, जो गाने आप उनके भारत के सुनते थे, जो आप उनकी सीरीज़ देखते थे, जो फिल्में, उनके इंटरव्यूज़, जो उनके स्टार्स को आप फॉलो करते थे, स्टॉप इट प्लीज़, बायकॉट कर दीजिए। ये तमाम देखिए, हमारी फ़ौज ने तो बड़ा आला किरदार अदा किया है, लेकिन अब हमारी बारी है। हमने भी बड़ा अच्छा सपोर्ट किया, लेकिन अब आगे बड़ा ज़रूरी है कि चलता रहे सिलसिला। नुकसान इतना सब भी हो, लेकिन नुकसान उनको देना चाहिए, बायकॉट करना चाहिए। बाहर जो लोग रहते हैं वो उनके जो मेड इन इंडिया जो भी चीज़ें हैं, गारमेंट्स हैं, एक्सेसरीज़ हैं, ग्रॉसरी हैं, उसको आप ना करें। उनके जो ऐप्स हैं जिनको आपने सब्सक्राइब किया होगा, आपको पता भी नहीं होगा, आप ज़रा जाके पहले देखें कि मेड इन वेयर हैं, ये ब्लॉक नहीं होंगे आपके मुल्क में, इनको अनसब्सक्राइब करें ताकि एक अच्छा मैसेज जाए। और ज़रूरी है, जितना नुकसान उन्होंने हमें पहुंचाया और जितना वो चाहते थे, वो तो एक अलग ही लेवल का नुकसान था, और अभी भी चाहते हैं, तो भी मस्ट मतलब नेवर एवर आगे भी आपको तैयारी अपनी पूरी भूलना नहीं है, भूलना नहीं है। तो अभी से ही उनको जस्ट स्टॉप फॉलोइंग देम, बिल्कुल किसी भी जगह। सोशल मीडिया पे हम कितने सेलिब्रिटीज़ को फॉलो करते थे, बंद कर दें, ख़त्म कर दें। बिल्कुल ऐसे अपना मुल्क की मफाद और अपना मुल्क पहले है, और अगर कोई आपके मुल्क को मैली आंख से देखेगा तो फिर ज़ाहिर है आप उसके बारे में ये तो नहीं सोचेंगे ना कि देखिए इसकी ये चीज़ अच्छी है, ये तो बहुत प्यार, ये तो हर चीज़ फिर पीछे आ जाती है और अपना मुल्क पहले आ जाता है। तो यही सोचते हुए ना तमाम जो उनकी प्रोडक्ट्स हैं, जिस भी कैपेसिटी में आप डेंट पहुँचा सकते हैं, और इकोनॉमी की वॉर है ना, वो इसलिए इम्पॉर्टेंट है बताना कि इकोनॉमी की वॉर है। जिस मुल्क की मईशत अब तो नॉर्मल हो गया, अब तो ये कुछ नॉर्मल नहीं हुआ हमारे दरमियान, कभी कोई चीज नॉर्मल कंप्लीटली होगी नहीं, कभी भी नहीं। बिल्कुल। अच्छा, तो अब इस इशू से बढ़ के जरा एक अचीवमेंट भी है, और पाकिस्तानी बॉक्सर ने कमाल कर दिखाया है किक बॉक्सिंग में। जी इंटरनेशनल किक बॉक्सर राबिया नूर ने बाकू में गोल्ड मेडल जीत लिया है। तफसीलात के मुताबिक वर्ल्ड चैंपियनशिप किक बॉक्सिंग में पाकिस्तान के लिए एक और सुनहरी कामयाबी मिली है। बल्दिया टाउन कराची की बाहिम्मत और बासलाहियत बेटी राबिया नूर ने, यानी बल्दिया टाउन कराची की है ये, अब आप देखें
کہ کراچی میں یا پھر پاکستان میں کوئی باکسنگ کی ایسی فیسلٹیز نہیں ہیں, آپ کو ٹریننگ نہیں ہے, کوچز نہیں ہیں, پیٹرنائز نہیں کیا جا رہا, حکومت کی طرف سے اتنے بجٹس نہیں دیے جا رہے ہیں ایتھلیٹس کو, لیکن اس کے باوجود ونڈرز کر رہے ہیں ہمارے ایتھلیٹ اور ہمارے اسپورٹس مین. جس بھی فیلڈ میں جاتے ہیں, جس بھی اسپورٹس میں جاتے ہیں, پاکستان کے جھنڈے گاڑتے ہیں اور پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں. تو ہمیں رابعہ نور نے جوائن کر لیا ہے, بتائیں بھائی پی سی آر. ارے کیا بات ہے, مجھے پیپر بھی مل گیا اپنا. جی رابعہ بہت مبارک ہو بھائی, زبردست. یہ بتاؤ, یہ ایک تو پہلے اتنی پیاری بچی ہے ماشاءاللہ. رابعہ کیسی ہو تم؟ بہت مبارک ہو یار, پہلا بچہ ماں صدقے. کک باکسنگ کیسے؟ ہاں صحیح. میں سب سے پہلے آپ کو شکریہ ادا کرتی ہوں کہ اس پلیٹ فارم سے مجھے اپنی آواز آگے تک پہنچانے کی جو ہے وہ مجھے ملی اجازت. اور جیسے کہ میری فائٹس کے بارے میں بتاؤں تو یہ میری گزشتہ روز میری فائٹ ہوئی تھی, عالمی مقابلے تھے جس میں میری ہمیشہ فائٹ تھی, اور میں نے جو ہے وہ اپنی حریف کو اس کے ساتھ فائٹ کر کے میں نے جو ہے ون کی, اور پاکستان کے لیے میں نے گولڈ میڈل ون کیا. اور اس سے پہلے بھی میری کافی ساری اچیومنٹ ہیں, 2 بار انٹرنیشنل میں پہلے بھی جا چکی ہوں, ایک بار عالمی مقابلے میں نے برانز میڈل حاصل کیا. اس کے علاوہ پورے ایشیا کی طرف سے میں نے ایشین چیمپئن شپ میں گولڈ میڈل حاصل کیا اور ایشیا چیمپئن بنی. اور اس سے پہلے بھی میں نے نیشنل چیمپئن شپ اور اس کے علاوہ آل سندھ اور پاکستان کے اندر کی کافی ساری چیمپئن شپ میں نے اپنے نام کی, پاکستان کے نام کی, اور کافی ساری اچیومنٹ. رابعہ مجھے بتاؤ کہ تمہارے حریف کس کنٹری سے تھے جن کو تم نے ہرایا؟ حریف تھی وہ آذربائیجان کی ہی تھیں, اور پاکستان میں آذربائیجان کا میچ تھا اور کافی ٹف میچ ہوا. 4 راؤنڈ کی ہماری فائٹ تھی, وہ بھی ماشاءاللہ سے کافی ٹف تھی. اور کیونکہ پاکستان اور آذربائیجان جو ہے یہ آپس میں دوست ممالک ہیں, اور یہاں کے لوگ بھی کافی ہمیں سپورٹ کرتے ہیں, کافی جو ہے وہ ہمیں اچھی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اور یہ فائٹ بھی بہت اچھی تھی, ہم نے جو ہے وہ ٹف فائٹ کی اور پاکستان کے لیے میں نے گولڈ میڈل ون کیا. اور اس کے بعد سب سے پہلے تو یہ بات کہ آپ فائٹ کے لیے جاتے ہیں, آپ کو سپورٹ کون کرتا ہے, تو مجھے اس بار جو ہے وہ کریم اسکانی نے, جو کہ بلدیہ ٹاؤن کے پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں, انہوں نے مجھے اس ایونٹ کے لیے میرا ٹکٹ کروا کے دیا. اور اس سے پہلے بھی میری کافی ساری انٹرنیشنل چیمپئن شپ میں مجھے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں احسان احمد بھائی, ولید عزیز بھائی نے جو ہے مجھے سپورٹ کیا. اور اس بار جو ہے مجھے امید تو نہیں تھی کہ حکومت بھی مجھے سپورٹ کرے گی, لیکن مجھے کریم اسکانی نے سپورٹ کیا. بیٹا کرتے رہیں گے, آپ ہمارا پرائیڈ ہو. اچھا رابعہ تھوڑی سی کک باکسنگ کے بارے میں بتاؤ, یہ گرلز کک باکسنگ کا میچ کیسا ہوتا ہے, اس کی ٹریننگ کیسی ہوتی ہے, اور یہ ٹریننگ کی بات یہ نارمل باکسنگ سے کتنا ڈفرینٹ ہے؟ یہ بہت ڈفرینٹ ہے, کیونکہ باکسنگ, کک باکسنگ, ایم ایم اے میں تینوں جی ایم ایم اے پتہ ہے بالکل فائٹ کرتی ہوں. ایم ایم اے مطلب مکس مارشل آرٹ, اس میں آپ کا کک ہوتی ہے, نی ہوتا ہے, آپ کا مطلب سب الاؤ ہوتا ہے. اور کک باکسنگ میں پنچز ہوتے ہیں آپ کو اور کک ہوتی ہے. تو یہ بھی جو ہے وہ ایک لڑکی نظریے سے دیکھا جائے تو شاید ایزی ہو, لیکن لڑکی کے نظریے سے دیکھا جائے تو یہ بہت ہی ٹف فائٹ ہے, ٹف مقابلے ہیں. لیکن خیر لڑکا لڑکی کچھ نہیں ہے, اور ہمت ہونی چاہیے, وہ تو چھوڑ دیں. اچھا مجھے بتائیں کتنی فائٹ جیتی ہے ٹوٹل, یہ گولڈ میڈل تک پہنچنے میں کتنی فائٹ جیتی ہیں, اور کس کس ملک کے حریف کو ہرایا؟ ہاں اس وقت میرے پاس جو ہے وہ 2 انٹرنیشنل گولڈ میڈل ہیں, اور اس کے علاوہ میرے اندر پاکستان کے اندر میرے پاس 8 سے 9 گولڈ میڈل ہیں, اور اس کے علاوہ کچھ سلورز ہیں میرے پاس, اور میرے پاس جو ہے وہ 3 بیلٹ ٹائٹلز ہیں, اور کچھ ایوارڈس ہیں, انعامات ہیں جو مجھے پاکستان والوں نے دیے. اور میں امید کرتی ہوں کہ اس طرح آگے مجھے پاکستان کی گورنمنٹ بھی سپورٹ کرے, اور ہماری ہمت بنی رہے, تاکہ ہم آگے بھی جو ہمارے ڈریمز ہیں, ہمارے خواب ہیں اپنے ملک کے لیے کچھ کرنے کے, وہ پورے ہوں. رابعہ میں تو چاہوں گی بیٹا کہ آپ جو بچیاں ہیں, لڑکیاں ہیں, عورتیں ہیں, ان کو تھوڑا سا سیلف ڈیفینس کی نا ٹپس بھی دیا کرو. کچھ بتاؤ کہ کوئی اگر مطلب آپ کے ساتھ ہاں تو کیسے اپنا ڈیفینس کرنا ہے, کیسے بچاؤ کرنا ہے, کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں, کسی کو کچھ بھی نہیں پتہ, ہم چیخ مار دیتے ہیں زیادہ سے زیادہ. لیکن یہ کہ بتاؤ, ہمیں سکھاؤ کہ کیسے مطلب ویسے واپس آ کے نا تھوڑا سا اسکولس کالجز میں تھوڑی آنٹیز کو بھی ہمیں ذرا سمجھا سکھانا ہے بیٹا. آئی وانٹ ٹو لرن سیریسلی, بیسکس تو پتہ ہونا ہے. واقعی بتانا چاہوں گی کہ ایک بار جب میں اسکول سے آ رہی تھی تو میں اکیلی تھی, میرے ساتھ کوئی تھا نہیں, تو کچھ بوائز میرا پیچھا کر رہے تھے. تب میری باکسنگ کی ٹریننگ نہیں تھی بالکل بھی, تب میں نے پائی ہی نہیں کیا ہوا تھا. تو پھر بھی میرے میں اسٹارٹنگ سے سیلف ڈیفینس تھا, میرے میں ایک اسٹارٹنگ سے جذبہ تھا, ایک ہنر تھا, ڈرتی نہیں تھی میں کسی سے. تو جب میں اسکول سے آ رہی تھی تو کچھ لڑکے میرا پیچھا کر رہے تھے, اور وہ میرے بالکل قریب آ گئے, تو میں نے ان کو وہاں پہ میں نے ان کو چماٹ مارے, تو وہ بھاگ گئے وہاں سے. اور یہی میری جگہ کوئی کمزور لڑکی ہوتی, یا جو لڑکی سیلف ڈیفینس نہیں سیکھ پاتی, یا اس کو آتا نہیں, کچھ اور ہو جاتا اس کے ساتھ. تو اس لیے گرلس کے لیے نا گیمز کے علاوہ بھی سیلف ڈیفینس اور یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. بیٹا, اور یو ول بی دی فیس آف دیٹ کیمپین. آئی تھنک کہ آپ کو اتنے لوگوں کو انسپائر کریں گے. اور کون کون سے مقابلے آ رہے ہیں, ٹائٹل جیتنے کا کیا پلان ہے بھائی, یہ بتائیں نا. تھوڑا گھبرا سا گیا کہ یہ گفتگو کا
स्ट्रॉन्ग हो, आपका बैक स्ट्रॉन्ग हो या आपको बैक से सपोर्ट मिल रही हो। अब सपोर्ट तो मिलती नहीं है जिस तरह हमें मिलनी चाहिए। हम आर्मी मुकाबले जीतते हैं लेकिन फिर भी हमें कोई इस तरह खास सपोर्ट मिलती नहीं है। तो लेकिन फिर भी आगे के बहुत सारे प्लान्स हैं, आगे की बहुत सारी इंटरनेशनल फाइट्स है मेरी जो कि टर्की में है। इसके अलावा काफ़ी सारी जो इंटरनेशनल फाइट्स हैं जिनमें मैं इनवाइट हूँ, लेकिन वसाइल की कमी के वजह से मुझे शायद मैं ज्वाइन ना कर पाऊँ और मैं जो है मेरा ख्वाब भी रह जाए। लेकिन हाँ, अगर मुझे सपोर्ट मिलती है तो मेरा आपसे प्रॉमिस है कि मैंने 2 इंटरनेशनल गोल्ड मेडल मैंने एक ही साल में विन किए हैं और आगे मैं करती रहूँगी। राबिया, मुझे ये बताएं कि किस मुश्किल से, यानी ये जो आप बल्दिया टाउन से हैं, कराची से, तो यानी कितना मुश्किल था आपके लिए? आपके फादर क्या करते हैं? सिर्फ हम इसलिए पूछ रहे हैं, ये जो दीगर बाहिम्मत बच्चियां हैं वो अगर करना चाहती है किक बॉक्सिंग या कोई भी स्पोर्ट करना चाहती हैं, और ये कि आपका शौक था या वालिदैन का शौक था, उनका ख्वाब जरा था? इससे मुताल्लिक बताइए। जर्नी स्टार्ट तो हमारी स्पोर्ट्स की एक टीम आई थी जिन्होंने मुझे ज्वाइन करने कहा और मैंने ऐसे ही बस ज्वाइन किया कि इसमें क्या होता है क्या नहीं। लेकिन जब मैंने ज्वाइन किया तो मुझे पता लगा कि गेम्स के अलावा भी ये सेल्फ डिफेंस के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। यहाँ से मेरी कामयाबी स्टार्ट हुई और मैं उन गर्ल्स के लिए सहारा बनना चाहती हूँ जो करना तो बहुत कुछ चाहती हैं लेकिन कर नहीं पाती। क्यों? क्योंकि उनका मुआशरा इजाज़त नहीं देता, उनके पेरेंट्स इजाज़त नहीं देते। अब मैं अपनी हवाले से बताऊँ तो मैं जब स्टार्टिंग में मैंने ज्वाइन किया, ना मेरी फैमिली सपोर्ट करती थी, ना मेरे फादर, इवन कि मेरी मम्मा मेरे हक में नहीं थी कि आप ये गेम खेलें। मेरे दादाबू ने मुझे बैक से सपोर्ट किया। फिर जब मेरी अचीवमेंट मेरे मदर्स ने देखी, मेरे पापा ने देखी, तो फिर उन्होंने मुझे सपोर्ट करना स्टार्ट किया। तो जो गर्ल्स ये करती हैं कि ट्रेनिंग कहाँ करती थी? बल्दिया टाउन में है कोई जिम्नेजियम या इस तरह का जहाँ ट्रेनिंग हो सके? खास प्रॉपर तौर पे निज़ाम नहीं है हमारे बल्दिया में और इतने प्रॉपर जिम्स भी नहीं है। लेकिन मेरे कोच आका कलीम जो कि इतने कम वसाइल के बावजूद मुझे ट्रेनिंग करवाते हैं, मैं इनकी भी नहायत मशकूर हूँ क्योंकि इतने कम वसाइल में होने के बावजूद जो है मुझे ट्रेनिंग करवाते हैं और मुझे इस लेवल तक पहुँचाया कि मैं इस वक्त आलमी मुकाबले जीत रही हूँ। तो मेरे लिए बहुत खुशी की बात है माशाल्लाह। जहाँ आप हैं बाकू में, वहाँ हमारे वो इतना प्यार है हमारे लिए। और ये जो अभी जंग चली है, इसमें आपने कोई उनसे किसी से बातचीत हुई, कुछ कहा, कुछ सुना? वैसे तो उन्होंने सेलिब्रेट किया माशाल्लाह, पाकिस्तान की जीत को उन्होंने बड़े जोर शोर से सेलिब्रेट किया। पाकिस्तान से बहुत प्यार करते हैं। मुझसे अभी मेरी बात भी हुई थी कुछ दिनों पहले कि भाई पाकिस्तान इंडिया की वॉर की वजह से हमारे काफी सारे प्लेयर्स और भी आने थे इस चैंपियनशिप में, लेकिन वो जाहिर सी बात है फ्लाइट्स बंद हो गई सारी और निज़ाम फिजाई हदूद का आउट हो गया, तो इस वजह से फ्लाइट्स कैंसिल हो गई। हमारे काफी सारे प्लेयर्स जो इन्होंने यहाँ पे आना था इस चैंपियनशिप में शिरकत करनी थी, वो नहीं कर पाए। तो इन्होंने यही कहा अज़रबैजान के लोगों ने कि वी लव पाकिस्तान और पाकिस्तान के बहुत अच्छे लोग हैं जिन्होंने हमारी जो है वो हमारी फाइट में हमारी मदद की और बहुत अप्रिशिएट करते हैं पाकिस्तान वालों को ये। माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया राबिया नूर, आपने राइज एंड शाइन में 365 न्यूज़ पर हमें वक्त दिया। राबिया भी होगी वो निजामुद्दीन अच्छा, स्ट्रीट, वो स्ट्रीट वो जो यही नाम है ना उसको, प्यारी सी वहाँ बाकू में स्ट्रीट है, तुम गई थी वहाँ? हैं निजामी स्ट्रीट, निजामी स्ट्रीट कितनी प्यारी है ना पूरा जगह ये, क्योंकि यहाँ पे मैं गई थी और मैंने घूमी थी फिरी थी। यहाँ के लोगों ने भी हमने जब कहा कि हम पाकिस्तान से हैं और यहाँ पे हम फाइट करने के लिए आए और इस तरह, तो काफ़ी खुश हुए और उन्होंने जो है वो हमें घुमाया फिराया। स्पेशली उन्होंने हमें खाना फ्री में दिया, उन्होंने जो है वो हमें रिहाइश जो है हमें दी। आपको जो चीज़ चाहिए हम आपको अवेलेबल कर देंगे, हम आपको देंगे। बहुत अच्छे लोग हैं यहाँ के। ब्यूटीफुल, जबरदस्त, थैंक यू सो मच राबिया, बहुत शुक्रिया। देखिए कारनामे कर रही है ना हमारी जितने भी बहुत बहुत मुबारक हो है, बच्चे आपको, आपकी फैमिली को बहुत बहुत मुबारक हो। हम तो हैं ही वैसे इस वक्त खुश माशाल्लाह। ये देखो जैसे इंडिविजुअल स्पोर्ट्स जितनी भी हैं ज़ुहैब, हम उसमें कैसे एक के बाद एक जीत रहे हैं। हमारी बच्चियाँ, हमारे बच्चे कैसे ज़बरदस्त परफॉर्म कर रहे हैं। और लिमिटेड रिसोर्सेज में देखें ना आप, वो कह रही है कि बल्दिया टाउन में कोई ऐसा है भी नहीं कि जहाँ मैं ट्रेनिंग करने जाऊँ, और वो तो 10 सेकंड्स ब्रेक के रह गए हैं। आपने सुन लिया है? ब्रेक ऐसा सुना है मैं अभी वापस आ रहे हैं, जैसे देखिए हमको बात करने लगते हैं जबरदस्त हमारी ब्रेक आ जाती है। मतलब फिक्र ना करें, हम फिर भी वहीं से सिलसिला जोड़ेंगे जहाँ से हमारा सिलसिला टूटा है। बिल्कुल थोड़ी देर कलीमुल्लाह होता रहेगा, नहीं जाना आपने, देखते रहे सिर्फ राइज एंड शाइन। कलीमुल्लाह को देगा, कलीमुल्लाह। मुझे माफ करो मैं नशे में हूँ। ये क्या गा रहे हो तोते? किसी ने सुन लिया तो पकड़े जाओगे। नहीं सर जी, यहाँ बड़े बड़े नशावर हमलावर नहीं पकड़े गए, मैं क्या पकड़ा जाऊंगा? ओए नादान, हमारे यहाँ बड़ा नहीं छोटा पकड़ा जाता है, छोटे छोटे जुर्म में। मैंने कौन सा जुर्म किया है जो पकड़ा जाऊं सर जी?
अभी खुद ही तो गा रहे थे कि यारो मुझे माफ करो मैं नशे में हूँ। सर जी आप भी निरे उस्ताद ही हैं। हैं? नशे तो बहुत से होते हैं, जवानी का नशा, शराब का नशा, ताकत और दौलत का नशा भी। मैं समझा शायद तुम चरस, अफीम, गांजे वाले नशे की बात कर रहे हो। सर जी इतनी हमारी औकात कहाँ, इसके लिए तो पैसे दरकार होते हैं, और मेरे पास तो जहर खाने के पैसे भी नहीं हैं। गाना तो मुफ्त होता है, हम जैसे गरीब तो मुफ्त का बस यही नशा कर। जी आपने देखा पाकिस्तान के मारूफ फनकार और मज़ार निगार फारूक कैसर, और जिससे वो जाने माने जाते थे अंकल सरगम, जो आपने देखा हम सबकी बचपन की यादें। उस्ताद है, मेरे लिए बड़े ऑनर की बात है। जो बोलती हूँ कैसे उस्ताद, कैसे वैसे आप मुझे बताएं कैसे, यानी आपने काम किया उनके साथ पहले? 94 में बिल्कुल एनटीएम का शो था ये डार्क टाइम, जिसमें उनके जो ड्रामाज, उनके शोज चलते थे, तो उसके ऊपर हम रिव्यूज करते थे। तो वहाँ से शुरुआत हुई, मैंने उनसे इतना सीखा है। मैं कहती हूँ अगर ये मेरी ज़िंदगी में ना होते, अगर मैं इनसे ना सीखती तो शायद मैं अदाकारी से स्टार्ट लेती, मेरी ज़िंदगी का फिर एक पाथ ही डिफरेंट होता। और इन्हीं के शो से था, आप यकीन करें, जिस तरह ये मेरी ट्रेनिंग कर रहे थे, जिस तरह मैं ग्रूम हो रही थी, कि मुझे बड़ी हमारी पाकिस्तान की कामयाब टीम्स उस ज़माने में, सीना मोइन, शोएब मंसूर, उन्होंने मुझे अपने ड्रामास के लिए ऑफ़र किया। क्योंकि अब वजह समझें कि क्यों ड्रामे वाले लोगों ने मुझे उनमें मुझ में कुछ देखा आफ्टर अ सर्टन टाइम ऑफ ग्रूमिंग, क्योंकि ये हमें एक्सप्रेशन सिखाते थे। इनसे मैंने सीखा कि देखो जब किसी को कोई कड़वी बात कहनी है ना, मजाक से कहनी है। कैसे कहनी है? हाँ, बड़े ऐसे मज़ेदार जुमले, मज़ेदार अल्फाज कि इंसान समझ भी जाए और ये कि उसको मज़ा भी आए। बिल्कुल, देखिए खासा तो यही था ना अंकल सरगम का, वो मतलब अच्छा उस ज़माने में जब अंकल सरगम था तो सेसम स्ट्रीट भी आता था, हमें याद है। तो उन्होंने सेसम स्ट्रीट बच्चे बहुत देखते थे, लेकिन ऐसे टाइम पर उन्होंने अंकल सरगम की जगह बनाई वो स्मॉल कराकरी, छोटा पांडा, ये मुझे याद है अभी भी, मासी मुसीबतें, मासी तेरी माँ, मासी तेरी खाला। अच्छा ये खास बात नादिया कर रही है कि कहने का अंदाज, यानी अंदाज़े बयान, अभी इन्होंने देखा हमने थोड़ा सा जो क्लिप चलाया, कैसे उन्होंने तनकीद की है। और ऐसे माशरे, यानी उन्होंने कहा कि मैं तो समझ रहा था कि भाई ठीक है, छोटे लोगों को नहीं पकड़ा जाता है, बड़े लोगों को नहीं पकड़ा जाता। बात बड़ी गहरी होती गहरी थी, बात, लेकिन एज अ लेक्चर या सीरियस स्टेटमेंट में नहीं कहनी, इसको बड़े लाइट तरीके में एक्सप्रेस करके बोलना है ताकि ज़्यादा असर हो। अच्छा फिर उनके एक होते थे जो मैंने भी बांध लिया मेरे अंदाज में, आपको शायद नज़र आता हो कि लफ्ज़ ऐसे ऐसे कुछ क्यूट लफ्ज पकड़ो, पंजाबी के, उर्दू के, किसी भी ज़बान के, उससे वो बात लाइट हो जाए। और जो लाइट गुफ्तगू बात होती है ना, जो वो बहुत असर करती है, मतलब थ्रू पपेट्स इन्होंने ऐसे ऐसे सोशल मैसेजेस कन्वे किए हैं। इतना मैं पता हूँ, इतने सारे तो इन्होंने टीवी पे देखा, इसके अलावा इनके इतने सारे एजुकेशनल प्रोग्राम्स होते थे पपेट्स के, कि जो ये स्कूलों में लेके जा रहे हैं, ऐसे ऐसे छोटे छोटे गांव वगैरह में इनके जाते थे शोज, जहां ये सिर्फ लोगों को एजुकेट करने के लिए थ्रू पपेट्स कितने शोज करते हैं। थिएटर के नाम में बहुत बड़ा नाम है। और आई एम सो फॉर्चुनेट जो आज मैं हूँ, जो थोड़ा बहुत बोल लेती हूँ। सबने ही सीखा है, आपने तो उनके साथ काम किया, लेकिन हम सब ने ही सीखा है अंदाज, किस तरीके से बयान करने का, बात को तरीका। मतलब देखो 500-600 प्रोग्राम्स हमने किए, और मुझे याद है शुरू में जब प्रोग्राम शुरू किया ना, तो इतना बड़ा स्क्रिप्ट आता था, तो पढ़ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, जिस तरह मैं थोड़ी सी बेहतर होती गई और उनको लगा कि यार ये बच्ची बोल लेती है एक्सटेम्पोर, तो स्क्रिप्ट कम होते होते एंड में गायब ही हो गए। बस वो एक रन डाउन होता था, और हम बिल्कुल ऐसे ही उन्होंने मुझे ट्रेन किया कि यार आप बगैर पेपर के बोलो। उस वक्त सारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उतना नहीं था, वो सहाफत नहीं थी, जर्नलिज्म नहीं आया था, प्राइवेट मीडिया नहीं आया था, तो साफ ही अपनी बात कहते हुए किस तरीके से बात करें, ये एक नई सी चीज़ थी। अब तो तरीक़ाकार हो गया ना, अपने बड़ों से सीख लेते हैं, यूट्यूब पे तो रिपीट करके देख लेते हैं चीज़ें, लेकिन उस वक्त एक सहाफ़ी की तर्ज से बात करना और क्या लिखना है, क्या बोलना है। अंकल सरगम एक कैरेक्टर थे वो, यानी उन्होंने तशबीह दी एक कैरेक्टर को, जैसे आपने सही बात की कि लाइटर टोन में, लाइटर नोट पे एक ऐसा एंटरटेनिंग कैरेक्टर अंकल सरगम, लेकिन जब वो बात कर रहा है तो बड़ी सीरियस कर रहा है। बिल्कुल, हमेशा आप हमारे दिलों में जिंदा रहेंगे, बिल्कुल दिलों में, सही कहा आपने। तो हमने ट्रिब्यूट देना था अंकल सरगम को, फारूक कैसर साहब को, जो कि हमारी यादों में हमेशा जिंदा है, उनका हमारे साथ हमेशा जिंदा रहेगा जी। तो ये अच्छा, उसके बाद मैंने जो कोई अच्छा काम देखा, बिलाल मकसूद का पक्के दोस्त हमारा, आई मीन व्हाट अमेजिंग क्वालिटी उसके गाने। एक हमारे घर में तो एक बहुत ही सुना जाता है, मैं मक्खियां नहीं मारूंगा,
اور وہ ایک اسٹوڈنٹ کی کہانی ہے کہ بھائی تم فارغ بیٹھتے ہو تو کیا مکھیاں مار رہے ہو، تو اس نے کہا کہ میں مکھیاں نہیں ماروں گا، میں اپنا ہوم ورک کروں گا، میں ایک ایسٹروناٹ بنوں گا. بہت پیارا گانا، اور وہ اس کو نئے اسٹائل کے ساتھ جس طرح فیوژن میں بنایا ہے نا. پکے دو سارے ریگولر ہو گیا ہمارے گھر میں. مکھیاں نہیں ماروں گا تو بچوں کا ہمارا فیوریٹ گانا ہے، میرا بھی. لیکن یہ آئی تھنک کہ اس کے بعد یہ جو کام ہے، یہ بلال مقصود بہت خوبصورتی سے بچوں کو اردو زبان میں گانوں سے، باتوں سے، مزاح سے بہت اچھا سکھا رہے ہیں. ہم سوشل میڈیا کی بات کرتے ہیں، ہم میڈیا کی وار کی بات کرتے ہیں، تو بچوں کا کانٹینٹ بھی آنا بہت ضروری ہے نا. وہ بالکل بھی نہیں ہے. ہمارے سارے بچے باہر کا کانٹینٹ دیکھ رہے ہیں، انڈین کانٹینٹ دیکھ رہے ہیں، کوئی اسپین، کوئی ادھر ادھر کہیں بھی ان کا کانٹینٹ باہر کا دیکھ رہے ہیں، یورپ کا. تو آپ کا کانٹینٹ کیا ہے؟ آپ کی نارمز جو ہیں، آپ کا کلچر جو ہے، اس کو آپ کیسے پروموٹ کریں گے؟ اور وہ تہذیب، وہ تمیز، سلام کیسے کرنا ہے، جب گھر میں انٹر ہونا ہے تو کیا کرنا ہے، بڑوں سے کیسے بات کرنی ہے، بادل، یہ وہ ساری چیزیں جو ہماری ہے کلچر. گروم کرتے ہیں بچوں کی، گرومنگ کرتے ہیں، تہذیب ان کو سکھاتے ہیں. اور ابھی ایک اور بھی ہم نے بات بتانی تھی آپ کو بڑی امپورٹنٹ، وہ یہ کہ شیر دل مووی آپ 365 نیوز پہ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ بالکل بڑا رائٹ ٹائم ہے جب آپ کو یہ فلم دوبارہ سے دکھائی جائے گی. یہ 2019 میں پہلے ریلیز ہوئی، لوگوں نے بہت پسند کیا، لیکن اب یہ کہ ماسز تک یہ مووی پہنچے تو ہمارے چینل پہ آپ کو ایک ضرور ایکسکلوزیو ہی آپ اس کو دیکھ سکیں گے کمنگ سیٹرڈے. اور یہ بھی ہمارا ٹریبیوٹ ہے ٹو آر آرم فورسز، اسپیشلی پاکستان ایئر فورس. اور اس میں کہانی بھی ایک پائلٹ کی ہے. تو یہ ذرا ٹریلر دیکھ لیں اس کا، اور پھر مووی تو آپ دیکھیں گے 365 نیوز پر سیٹرڈے کو 10 بجے. دیکھیے ذرا ٹریلر. یہ وردی میں چلتے پھرتے لوگ عام سے دکھتے ہیں، لیکن وقت آنے پر اپنا سب کچھ قربان کرنے پر راضی ہو جاتے ہیں. جوائننگ انسٹرکشنز PAF Academy. What? تم جو رشتہ بنانے جا رہے ہو نا، اسے نبھانا بہت مشکل ہے. Are you here with your own choice? میں نے تمہیں کیا پہن کے آنے کو بولا تھا؟ سر چڈی کے بغیر آنا تھا. ہو جانیاں تیری میری یاریاں بڑھ جان دے پیار دی خماریاں. We welcome our allied partners to the 47th Top Flying Wing exercise. I am Sarah Francis. This is Flight Lieutenant Virani, Arun Virani from India. اگر ایک سیکنڈ کے بعد پل کیا ہوتا نا تو آپ اس وقت یہاں نہیں ہوتے. ہم ہیں اور ہم رہیں گے. تم اپنے پیار کے بدلے مجھ سے میرا جنون مانگ رہی ہو. اگر ہم دشمن کو پسپا کرنے میں ناکام رہے تو اس کا مطلب ہے سرجیکل سٹرائکس، جو کہ اب تک ان کا خواب رہا ہے. 3, 2, 1, 3. یہ ہوتے ہیں شیر دل جی. اور دیکھیے گا ایکسکلوزیولی اس کو کہاں. سیٹرڈے کو آپ دیکھ سکتے ہیں رات 10 بجے 365 نیوز پر یہ مووی شیر دل. اور اس میں دیکھا ٹریلر سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ اس میں تھرل بھی ہے، اس میں پاکستانیت کا جذبہ بھی آپ کو نظر آئے گا. اور اس حالات میں، خاص طور پہ اس ماحول میں جب آپ یہ مووی دیکھیں گے نا تو وہ الگ ہی بات ہوگی، الگ ہی آپ کی فیلنگ ہوگی. کچھ ایک اور شیر دل ہے. میں اب اصلی ہیرو کی بات کروں جو اس وقت سب سے بڑے سٹار ہیں پاکستان میں بھی اور دنیا بھر میں. اتنے فینز، اتنے قدردان، اتنے جو بھائی کتنے پاگل ہو گئے ان کے پیچھے، وہ ہے ہمارے AVM اورنگزیب. اور دنیا میں ان کی تعریف ہو رہی ہے. بالکل. تو ان کے بارے میں کچھ ایکسکلوزیو باتیں کریں گے جو آپ کو کہیں سننے کو نہیں ملیں گی. کل کریں گے یا تو تھوڑا تیاری سے آئیں گے. ایکسکلوسیو کچھ بات ہوگی تو پھر ذرا اس کی تیاری بھی ہم نے کرنی ہے نا. تو وہ ہم کب کریں گے، لیکن آنے والے شوز میں ہمیں ضرور ان پر بات کرنی ہے. وہ اصلی شیر دل ہیں، اصلی ہیرو ہے ہمارے. یہ تو خیر آپ مووی دیکھ رہے ہیں اور وہ ان کا بات کرنے کا انداز اور بڑے چھوٹے چھوٹے جملے، لیکن جو وہ کہہ دیتے تھے
जिस ग्रेस से, वो ग्रेस भी उनके अंदर, और उनकी स्माइल और अमेजिंग पर्सनालिटी और बहुत रिस्पेक्ट है इनके लिए। लेकिन फिर भी कुछ एक्सक्लूसिव बातें आपको बताएंगे, खास 365 न्यूज़ पे। शो का नाम है हमारे राइज एंड शाइन। तो शेर दिल मूवी सैटरडे रात 10 बजे 365 न्यूज़ पर आप देख सकेंगे। तो जनाब ये हमारे साथ हमारा अच्छा मुझे एक बात बताओ ज़ुहैब जी, मैं तो जिससे भी मिलती हूँ कहते हैं भी हमारा बड़ा शौक था, ड्रीम था कि काश हम पाकिस्तान एयरफोर्स पे होते, पायलट होते, बहुत सारे लोग सेलेक्ट ही नहीं हुए या कोई और उनके मसाइल हों, लेकिन दिल हर एक का चाहता है। कुछ आपका भी कोई था, कोई तुम्हारा शौक? हाँ मेरा शौक था बिल्कुल, मैं और मेरा भाई, हमारा शौक था। और हमारा एक ज़माने में क्या था, घर बन रहा था तो उसकी बुनियादें खुद रही होती है ना, तो हमने अपने पापा से कह के गन्स आती थी उस वक्त ऐसी मतलब बच्चों वाली गन्स, तो हमने वो मंगाई और मैं अपनी घर की बुनियादों में मैं और मेरा भाई बिल्कुल जंगी माहौल बना के वो जनाब लड़ रहे होते थे। और वो और एक ख़ास बात वो आपको याद है कि जब इस तरह का कोई दिन आता था, डिफेंस डे और 14 अगस्त, तो हम सुबह उठ के बैठ जाते थे, हमारे पापा हमें उठाते थे कि अब भाई टीवी पे परेड आनी है, ये सारी चीजें, सारा कल्चर भी दिखाया जाएगा और किस तरीके से हम तो जाके देखते थे और ये पिंडी में थी ना, जाके हम अच्छा आप तो जाहिर है आप वहाँ थी ना, करीब थी। खास तौर पे ये जो फाइटर पायलट्स की उनके जो परफॉर्मेंस होती थी जो वो इतना अच्छा लगता था। ऐसे हम एयर शो करेक्ट, हम ऐसे देख रहे होते थे। फिर आर्मी की परेड होती थी, पैराट्रूपर्स वो नीचे आ रहे हैं। अमेजिंग अच्छा शुरू से ही हमें बहुत फैसिनेटिंग, यानी शुरू से एक मोहब्बत का जो हमारा एक जज्बा था ना, वो एक अलग ही किस्म का था। वैसे आपने ये भी खुद भी देखा होगा, ऑब्जर्व किया होगा हम सब ने कि जब पाक फौज के जवान जा रहे होते थे तो मैं जब बच्चा होता था या हम लोग अब पता नहीं आजकल के बच्चों का क्या है, बहरहाल हम ये कोशिश करते थे किस तरह पाक फौज के जवान के पास जाके हाथ मिला ले, हैंडशेक कर ले। मैं तो देखो मेरा क्रश क्रेज, मैं तो शादी कर ली फाइटर पायलट से। फाइटर पायलट से मैं का रिश्ता डन है भाई, फाइटर पायलट पाकिस्तान एयरफोर्स डन, बस। बिल्कुल आई एम सो प्राउड माशाल्लाह, जो फिर मुझे बताते हैं। अच्छा नादिया, पाक चाइना की दोस्ती की हम बात करते हैं ना, तो हमें ये बताया जा रहा है कि हमारे पास एक फुटेज भी है जिसमें पाक चाइना बॉर्डर पर पाकिस्तान के फौजी और चाइनीज फौजी, जब ये पाकिस्तान को विक्ट्री मिली तो एक जश्न का सा समा था और खुशी का इजहार किया जा रहा था। अगर तैयार है तो जरा दिखाए ना, वीडियो दिखाएं, जरा विंडो दिखाएं। हाँ ये क्या बात है, देखिए आप पाकिस्तान और चाइना के फौजी उस तरीके से उसी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं जिस तरह हम कहते हैं कि पाक चीन दोस्ती तो बड़ी बहुत ट्राइड एंड टेस्टेड है। जिस तरह वो कहते हैं कि हमारी जो कमिटमेंट है, जो हमारी दोस्ती है, इसको क्वेश्चन ना करना है। इन्होंने जिस तरह इंटरनेशनल मीडिया में भी हमारे साथ सॉलिडारिटी दिखाई है, सपोर्ट फ्रेंडशिप दिखाई है, ऐसे ये होना चाहिए, ये बात ऐसी दोस्ती। हिमालय से ऊंची पाक चीन दोस्ती, समंदर से गहरी पाक चीन दोस्ती और शहद से मीठी पाक चीन दोस्ती। और शुरू से थ्रू आउट बिल्कुल थ्रू आउट ऐसा ही है। आप जब भी कोई आता है चाइना से पाकिस्तान में या पाकिस्तान से कोई चाइना जाता है तो आप देखते हैं कैसे इस्लामाबाद और पिंडी की वो सड़कों पर बाकायदा खैर मकदमी बैनर्स होते हैं, बच्चे दोनों मुल्कों के फ्लैग्स लहरा रहे होते हैं, एक अजीब ही जश्न का सा समा होता है जिससे कोई हमारा इतना ऐसा दोस्त आ गया जिसको हम वेलकम करना चाहते हैं। फख्र है दोस्ती पर। और ये ट्राइड एंड टेस्टेड इसलिए है कि आपने देखा अभी रिसेंटली भी ये भी है कि जब वक्त आया खड़ा तो क्या सपोर्ट थी उनकी। और ये खलती भी है दुश्मनों को, ये ना इससे बहुत तकलीफ है, शदीद ये तकलीफ है इनको हमारी दोस्ती से। इनक्रेडिबल, हमें तो फख्र है भाई माशाल्लाह। चले भाई, तो अब राइज एंड शाइन का वक्त खत्म हो गया है। कल आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होगी, कहीं जाइएगा नहीं, देखते रहिएगा राइज एंड शाइन। देखना आपने 9 से 11 तो आपकी भाई हमारे साथ कमिटमेंट है। लाइव हमें शो हमारा देखिए, हमारी क्लिप्स आप YouTube पे देखें क्योंकि यही द बेस्ट शो है ईमान से। जी प्लानिंग चल रही है, बहुत से अच्छे सेगमेंट आने वाले हैं। जी बिल्कुल। मुंतज़िर व्हाट्सएप बताती नहीं आप, व्हाट्सएप कहा तो आपने इतनी तेजी से वॉइस नोट्स आ जाते हैं, मैं सुनूं कैसे, मुझे लिख के बात करें। वॉइस नोट्स में शो के बाद पढ़ सकती हूँ बट ड्यूरिंग द शो कल हम फोकस करें, कल हम मैसेजेस आपके बिल्कुल पुराने नए सब मैसेजेस हम शो में शामिल करेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।